कल ये तमाम टॉपिक जो है मैंने आपके अपलोड कर दिए थे आपके गूगल क्लासरूम में। आई होप कि वहाँ से आपने देख लिए होंगे। तो देखिए, हम यहाँ से बात को शुरू करते हैं। हमने कल जो है लिंक किया था कॉर्पोरेट गवर्नेंस को, जो है वो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ। यहाँ तक हमारी बात हो गई थी कल। आज का जो हमारा टॉपिक है उसको हम डिस्कस कर रहे हैं आपके साथ। देखिए, कल हम जब बात कर रहे थे यहाँ पे, तो मैंने आपके साथ ये डिस्कस किया था कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस के लिए हम कहते हैं कि देखिए, बात ये है कि स्टेक होल्डर्स, शेयर होल्डर्स क्या चाहते हैं। तो मैंने कहा था शेयर होल्डर्स ये चाहते हैं कि जनाब आप कॉर्पोरेट गवर्नेंस के जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको वायलेट ना करें। दूसरी तरफ मुआशरा है, सोसाइटी है। सोसाइटी क्या चाहती है? सोसाइटी चाहती है कि आप जो है अप्रोप्रिएट स्टैंडर्ड ऑफ कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फॉलो करें। लिहाजा दोनों तरफ से एक प्रेशर है और दोनों तरफ से एक कंसेक्यूटिव प्रेशर है कि जी शेयर होल्डर चाहते हैं आप कॉर्पोरेट गवर्नेंस को फॉलो करें, जबकि स्टेक होल्डर्स ओवरऑल अगर दोनों को इकट्ठा कर लें तो स्टेक होल्डर बन जाते हैं। वो हमें ये कहते हैं कि जनाब एक तो सबसे पहली बात ये है कि आप जो है वो अखलाकियात के दायरे में काम करें, एथिकल स्टैंडर्ड्स के अंदर काम करें। दूसरा वो ये कहते हैं कि जनाब आप मोरल वैल्यूज़ को वायलेट ना करें। तीसरा वो ये कहते हैं जनाब कि आप जो है वो सेटिस्फाई करें मॉरल और लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को एक ऑर्गेनाइजेशन की, और उसके साथ साथ ये है कि आप इकनॉमिकली बेनिफिशियल रहें माशरे के लिए, और जो है वक्त पे अपनी पेमेंट्स करें ताकि ये जो लायबिलिटी है आपकी, जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, आप उसको आसानी के साथ फुलफिल कर सकें। तो ये वो चीज़ें जिसके ऊपर हम लास्ट डे बात कर रहे थे। उसके बाद हमने ये सवालात हैं, इनको मैं दोबारा डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि कल हमने बात कर ली थी। सस्टेनेबिलिटी का कॉन्सेप्ट दोबारा आया था। आगे हम बात करने वाले हैं कॉर्पोरेट गवर्नेंस के हवाले से अकोमोडेशन स्ट्रेटजी। देखिए, अकोमोडेशन स्ट्रेटजी एक ऐसी सिचुएशन है जिसके अंदर कभी कभी ऐसी सूरत हाल होती है कि ऑर्गेनाइजेशंस के हवाले से कुछ नेगेटिविटी सामने आना शुरू हो जाती है। आप कोई ऐसी स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं जिसके अंदर यहाँ आप कोई मोनोपोलिस्टिक सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे होते हैं, आप कंज्यूमर्स को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर रहे होते हैं, और ऐसी सूरत हाल में आपके ऊपर नज़र पड़ जाती है या तो गवर्नमेंट की, या नज़र पड़ जाती है किसी कंट्रोलिंग अथॉरिटी की, रेगुलेटरी अथॉरिटी की, और आपको समझ आ जाता है कि सिचुएशन आपके बस से बाहर हो सकती है। आप फौरी तौर पे क्या करते हैं? प्राइसेस को डिक्रीज करते हैं और कोशिश करते हैं कि जिस प्रॉब्लम में आप फंसने वाले हैं, ये जो भी जो है रेगुलेटरी अथॉरिटी है, बॉडी है, उसकी नज़र किसी तरह आपसे हट जाए। तो हम कहते हैं कि इन केस ऑफ सीरियस वायलेशन ऑफ एथिक्स एंड सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सम टाइम ऐसा होता है कि आपके ऊपर नज़र पड़ जाती है गवर्नमेंट की या किसी प्रेशर ग्रुप की, तो प्रेशर ग्रुप और गवर्नमेंट कैन टेक एक्शन, आपके अगेंस्ट एक्शन ले सकते हैं। आइदर लॉकआउट योर बिजनेस, आपके बिजनेस को बंद कर सकते हैं, लॉकआउट कर सकते हैं। तो आप कहते हैं कि यार इस वक्त कोई ऐसी सिचुएशन से डील किया जाए या कोई ऐसी स्ट्रेटजी ली जाए कि किसी तरह इस जो मुमकिन सूरत हाल है इससे हम बच सकें। आप इस मुमकिन सूरत हाल से बचने के लिए क्या करते हैं कि आप कोई ऐसी स्ट्रेटजी, फौरी तौर पे आप एक एडजस्टमेंट स्ट्रेटजी ले लेते हैं।
ایکشن کو اوائڈ کرنے کے لیے, سچویشن سے بچنے کے لیے, ہم اسے کہتے ہیں یہ اکوموڈیشن اسٹریٹجی ہے. اچھا, اور کیا کہہ سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے کہ آپ شاید پرائسز کو انکریز کر رہے ہو, کو مونوپلائز کر رہے ہو کسی طرح سے, جس کی وجہ سے گورنمنٹ کی نظر پڑ جائے, یا آپ کو انوائرمنٹل پولوشن تھا, آپ کی نظر نہیں پڑی, اور دوسری طرف گرین پیس یا کسی این جی او کی نظر پڑ گئی ہے جس کے اوپر بڑا کام کر رہی ہے, اور وہ جو ہے گورنمنٹ کو ایکٹیویٹ کرتی ہے یا آپ کے خلاف کوئی لیگل ایکشن کر جاتے ہیں, تو آپ کہتے ہیں اس سے بچنے کے لیے فوری طور پہ تمام چیزوں کو اس پر روک دو, اور پہلا کام یہ کرو کہ کسی طرح کوئی ایڈجسٹمنٹ اسٹریٹجی لو, پرائس ڈیکریز کر دو, کسی طرح انوائرمنٹل پولوشن جو پلانٹ ہمارے پھیلا رہے ہیں ان کو بند کر دو وقتی طور پہ, تاکہ اس سچویشن سے بچا جا سکے. اور ایسی تمام ری ٹریٹ کرنے کی اسٹریٹجیز, ایسی تمام جو ہے وہ دوبارہ سے اپنی آپ کو حدود کے اندر لانے کی جو پالیسیز ہیں, ان کو ہم کہتے ہیں یہ ہماری اکوموڈیشن اسٹریٹجیز ہیں. تو یہ ہوگی آپ کی اکوموڈیشن اسٹریٹجیز. آئی ہوپ کہ یہاں تک آپ کو بات سمجھ آئی ہے. اس کے بعد بات آ جاتی ہے, یہ تو ہوگی ساری کی ساری اکوموڈیشن اسٹریٹجی پہ بات. اس کے بعد بات آ جاتی ہے کہ پور کارپوریٹ گورننس کیا ہوتی ہے. دیکھیے, جو کارپوریٹ گورننس کے اصول ہیں ان سے انحراف ہونا شروع ہو جائے تو ہم اسے پور کارپوریٹ گورننس کہتے ہیں. لیکن عام طور پہ اس کے اوپر جو اعتراضات یا جو عام طور پہ ہم اخبارات سے ریڈنگ کرتے ہیں, اس ریڈنگ میں عام طور پہ جو باتیں سننے میں آتی ہیں وہ ایسی باتیں سننے میں آتی ہیں جیسے کہ جو میٹنگ ہوتی ہے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی, اس میں کوئی ایک بندہ ڈومینیٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. یہاں کارپوریٹ گورننس کی جو آپ کے ٹوٹل بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں اس پہ کسی ایک بندے کا دباؤ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے, اور وہ اپنی من مرضی کے فیصلے کروانے شروع کر دیتا ہے. تو ڈومینیشن بائی سنگل پرسن. دوسری چیز ہے لیک آف انوالومنٹ آف بورڈ. بورڈ کے جو ہے اس کے اندر انوالومنٹ نہ ہو, یعنی انوالو نہ کرے, فیصلے جو ہے وہ ہونے ختم ہو جائے. تو بورڈ جو ہے لیک آف انوالومنٹ نہ کرے بورڈ میں, اور اس کے بعد یہ ہے کہ سی او اپنی مرضی سے فیصلہ کرتے جائے. اور لیک آف ایڈیکویٹ کنٹرول فنکشن, آپ کے جو کنٹرول فنکشن ہیں وہ صحیح کام نہ کر رہے ہوں, اور بظاہر نظر آ رہا ہے کہ جب کنٹرول صحیح کام نہیں کر رہے تو نتیجہ کیا ہوگا, نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کی جو ہے وہ پرابلم پیدا ہوگی اس کنسرن میں کہ جی ایشوز جو ہیں وہ ریزالو نہیں ہوں گے, اور کنٹرول ویک ہوں گے تو فراڈ کا چانس بھی ہے, اور رسک فیکٹر بھی جو ہے اوبویسلی ہو جائیں گے. تو کوئی سنگل آدمی جو ہے وہ ڈومینیٹ کر رہا ہے بورڈ پہ, بورڈ کی رائے جو ہے تسلیم نہیں کی جا رہی. اس کے بعد یہ کہ ایڈیکویٹ جو ہے وہ کنٹرولز نہیں ہے, ویک کنٹرول ہیں آپ کے. اور پھر اس کے بعد ہے لیک آف سپرویژن. سپرویژن کوئی نہیں ہو رہی, مینجمنٹ میں ہیں آپ لوگ لیکن کیئر نہیں کر رہے, معاملات کو صحیح طرح سپروائز نہیں کر رہے, اور جو لوئر لیول مینجمنٹ ہے اور جو لوئر لیول سٹاف ہے وہ بیچارہ بالکل ہی جو ہے اس وقت مس ڈائریکٹ ہوا ہوا ہے, اور اس کو کوئی گائیڈ نہیں کر رہا. اس کے بعد یہ ہے کہ جو لیک آف کانٹیکٹ وتھ شیئر ہولڈر. شیئر ہولڈرس کو ایک خاص وقت کے بعد فائنینشیل اسٹیٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے, کم از کم سال میں ایک دفعہ تو لازمی چاہیے کہ پتہ چلے اس نے جس کمپنی کے شیئرز خریدے ہوئے ہیں یہ کمپنی کے حالات کیسے جا رہے ہیں. لیکن یہاں سچویشن یہ ہے کہ کوئی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ پریپیئر نہیں کی جا رہی, کوئی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کا اسٹیٹس ہی نہیں ہے, اور کوئی رابطہ بھی نہیں ہے شیئر ہولڈرز کے ساتھ ایک لمبے عرصے سے. تو اس پور کارپوریٹ گورننس آپ اس کو کہیں گے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اگر شارٹ ٹرم پروفیٹیبلٹی پہ فوکس آپ کرنا شروع کر دیں. شارٹ ٹرم پروفیٹیبلٹی پہ فوکس کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس اس وقت تو پروجیکٹ ہیں, لیکن فیوچر کے لیے آپ نے کوئی پروجیکٹ سوچے ہی نہیں کہ کون سے پروجیکٹ ہو سکتے ہیں جہاں سے آپ مزید پروفٹ ارن کر کے مستقبل میں سکسیس حاصل کریں گے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ مس لیڈنگ اکاؤنٹس اینڈ انفارمیشن. آپ کی اکاؤنٹس اور انفارمیشن جو ہے وہ اچھی گائیڈنگ پہ نہیں بلکہ وہ مس لیڈنگ ہے, مس لیڈ کر رہی ہے, یعنی آپ غلط فگر ٹیمپرنگ کر رہے ہیں, اور آپ جو انفارمیشن دے رہے ہیں وہ غلط ہے اور اس کے اندر ایررز ہیں. تو یہ بھی بہت پور کارپوریٹ گورننس ہے. اس سے نہ صرف یہ کہ امیج ہرٹ ہوگا, کریڈیبلٹی بھی جاتی رہے گی, اور آپ کی بات پہ پھر کوئی اعتبار بھی نہیں کرے گا. تو یہ سارے پرابلم رائز کر جائیں گے, کریڈیبلٹی لوز ہو جائے گی, سارے معاملات گڑبڑ ہو جائیں گے. اب یہاں پر ہم ایک دو سوالات آپ سے کر لیتے ہیں. مثال طور پہ یہ کویسچن کرتے ہیں, what is employed by accommodation strategy in context of corporate governance یا corporate social responsibility. corporate social responsibility کی کانسیپٹ میں accommodation strategy آپ کس کو کہیں گے؟
आई एम वाचिंग फॉर योर आंसर्स, आप आंसर दे सकें कोई स्टूडेंट्स। जी, डी आंसर बिल्कुल सही है, उसामा हसन ने जवाब दिया है और डी आंसर पुट किया है। और कोई स्टूडेंट ट्राई करें और उनके जहन में कोई और आइडिया आता है तो। जी, तो डी ऑप्शन ही खावर याकूब ने भी मुझे बताया है। तो मैं देखता हूँ कि क्यों डी की ऑप्शन क्या सही है कि नहीं है। तो हमारे नज़दीक डी की ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि उसकी वजह ये है कि पहली ऑप्शन जो दी थी वो था द बिजनेस इज़ प्रिपेयर्ड टू टेक फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर इट्स एक्शन एंड प्लान्स इन एडवांस टू मिनिमाइज इट्स एडवर्स इम्पैक्ट ऑन स्टेक होल्डर्स एंड इन्वायरमेंट। तो ये तो है कि बिज़नेस अपनी पूरी जिम्मेदारी कबूल करे, लेकिन अकोमोडेशन स्ट्रेटजी ये नहीं है। कम से कम स्टेटमेंट चाहे अच्छी है बुरी है एक अलग मसला है, मसला ये कम से कम ये अकोमोडेशन स्ट्रेटजी नहीं है। बिजनेस रिकग्नाइज दैट इट्स हैज़ प्रॉब्लम एंड अटेम्प्ट्स टू मिनिमाइज और अवॉइड एडिशनल ऑब्लिगेशन अराइजिंग फ्रॉम इट। बिजनेस रिकग्नाइज करता है कि जो प्रॉब्लम है वो अटेम्प्ट करता है कि उसको मिनिमाइज किया जाए, अवॉइड किया जाए ऑब्लिगेशंस को। तो ये और बात है, ये इतना कंसर्न नहीं लग रहा। दूसरी तीसरी चीज़ है द बिजनेस sites its facilities in areas which will benefit from economic activity while minimize environmental impact at the sites। ये भी अच्छी स्टेटमेंट हो सकती है, लेकिन बहरहाल अकोमोडेशन स्ट्रेटजी नहीं है। अकोमोडेशन स्ट्रेटजी क्या है? अकोमोडेशन स्ट्रेटजी है द बिजनेस टेक्स रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर इट्स एक्शन इन रिस्पॉन्स फॉर प्रेशर। हाँ, यह देखिए ना, प्रेशर फ्रॉम द इंटरेस्ट ग्रुप के प्रेशर आर द रिस्क ऑफ गवर्नमेंट इंटरफेरेंस, के गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस का डर है, या प्रेशर ग्रुप का दबाव है जिसकी वजह से लग रहा है कि शायद बिजनेस जो है वो बंद हो सकता है या उसके ऊपर कोई हार्मफुल इफेक्ट हो सकता है, इसलिए वो अपनी जिम्मेदारी जो है उसको लेने के लिए वक्ती तौर पे जो है वो ऐसी स्ट्रेटेजी पिक कर रहे हैं जिससे नज़र बचाई जा सके या इससे बचा जा सके। तो इसको डी ऑप्शन इसलिए पिक किया है। जी, क्वेश्चन है विच ऑफ द फॉलोइंग इज द फीचर ऑफ पुअर कॉर्पोरेट गवर्नेंस। इसमें पुअर कॉर्पोरेट गवर्नेंस क्या है? शाबाश। तो स्टूडेंट्स के जवाब आ रहे हैं। उसामा ए दे रहे हैं, कोनैन सैयद ए दे रहे हैं ऑप्शन, और बाकी बच्चों में जो है वो खावर याकूब है, मंसूर अंसारी हैं, ज़यान मजीद है। तो ये तमाम बच्चे जो हैं ये ए ऑप्शन ही मुझे पिक करा रहे हैं। ठीक है जी। अच्छा, तो अब इसके अंदर हम कह रहे हैं कि दिस इज़ द ए ऑप्शन इज करेक्ट दैट द डोमिनेशन ऑफ द बोर्ड बाय ए सिंगल इंडिविजुअल, एक इंडिविजुअल बोर्ड पर डोमिनेट कर रहा है। और बी जो है क्रिटिकल क्वेश्चन ऑफ सीनियर मैनेजर बाय एक्सटर्नल ऑडिटर, एक्सटर्नल ऑडिटर अगर क्रिटिकल क्वेश्चन करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, ये तो पुअर कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं, ये तो अच्छी बात है। हमें तो ये ढूंढना है कि पुअर कहाँ पे है, तो ये पुअर कॉर्पोरेट गवर्नेंस की सिचुएशन हो सकती है। सुपरविजन ऑफ स्टाफ इज की रोल, ये भी अच्छी बात है। उसके बाद लैक ऑफ फोकस ऑन शॉर्ट टर्म, तो अगर शॉर्ट टर्म पे फोकस नहीं तो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट पे फोकस होगा, तो ये भी आप पॉजिटिव ले सकते हैं। लेकिन बेसिकली डोमिनेशन ऑफ द बोर्ड बाय सिंगल इंडिविजुअल, ये है एक पुअर कॉर्पोरेट गवर्नेंस का बेसिकली जो व्यू नजर आ रहा है हमें। अच्छा जी, इसके बाद सवाल आ जाता है विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इज ट्रू। कौन सी इसमें से जो है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के हवाले से स्टेटमेंट ठीक है? टेक योर टाइम, इजीली आप क्वेश्चन को रीड करें फिर आंसर करें। तो मैं देख रहा हूँ कि उसामा ने डी ऑप्शन पिक किया है, इज अ वेरी गुड ऑप्शन। तो डी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही पिक किया आपने, थर्ड ऑप्शन लिया है। और वो ऑप्शन जो है वो क्या है? वो ऑप्शन ये है
कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी मे हैव कमर्शियल बेनिफिट्स, यानी एक ऑर्गेनाइजेशन जब कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पर अमल करती है, एथिकल चलती है, तो इसका फाइनेंशियल बेनिफिट्स हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। ये भी हो सकता है कि ये पॉपुलर हो जाए और इसके नतीजे में इसके शेयर ज़्यादा खरीदे जाए, इसका प्रोडक्ट ज़्यादा खरीदा जाए, ठीक है जी। और नहीं भी हो सकता, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। ज़्यादातर चांस ये है कि हो सकता है, लेकिन गारंटी नहीं है, इसलिए मे का ऑप्शन लेना चाहिए। और जो ऊपर है, क्योंकि आप कह रहे हैं कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी गारंटी द इंक्रीज इन प्रॉफिट, तो गारंटी नहीं है। हाँ, अलबत्ता आजकल होता यही है कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन इस पर अमल कर रही है उसका प्रॉफिट बढ़ रहा है। CRS adds cost to the organization activities and reduce profit. ऐसा कतई नहीं है कि सिर्फ कॉस्ट ऐड होती है, इससे मुनाफे में भी इजाफा होता है। और डी है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इज कंसर्न confined to business organization. No, it is not only confined to business organization, it is confined to all types of organization, even NGOs and other companies जो who are involved. तो इस सब के साथ इसका है। ऐसा नहीं है कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एथिक्स पे अमल करें और बाकी एनजीओज और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो बोले कि आप एथिक्स हट के जो मर्जी करें, ऐसा नहीं है। एथिक्स सबके लिए होती है। तो लिहाजा बिल्कुल ठीक है आपकी ऑप्शन, आपने डी ऑप्शन पिक किया है, तो इट्स अ वेरी इंकरेजिंग साइन कि आपने बिल्कुल सही पिक किया है। अब जहाँ तक सवाल है, हम बात करते हैं जब कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के एतबार से आगे बढ़ते हैं तो एक चीज़ आ जाती है बैलेंस स्कोर कार्ड। देखिए, एक ज़माना था कि जब हम बिज़नेस को सिर्फ प्रॉफिट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते थे कि क्या ये बिज़नेस जो है प्रॉफिट अर्न कर रहा है, और अगर ये प्रॉफिट अर्न कर रहा है तो बस फिर ये बेस्ट बिज़नेस है और इसके शेयर हमें खरीदने चाहिए। लेकिन आज का जो दौर है, इसमें क्या किया जाता है कि एक चीज़ को नहीं देखा जाता बल्कि मल्टीपल एंगल्स को देखा जाता है, मल्टीपल चीज़ों को देखा जाता है। तो आज के दौर में काफ़ी ज़्यादा जो है वो चीज़ों को व्यू किया जाता है मुख्तलिफ एंगल से। मिसाल के तौर पे आज का जो दौर है उसके अंदर हम देखते हैं कि एक बिज़नेस जो है जी वो 4 चीज़ें हैं। तो 4 चीज़ों में से सबसे पहली बात ये है कि इस कंपनी का प्रॉफिट कितना है। ये तो आप कहेंगे सर वही बात है, तो ये सिर्फ एक एस्पेक्ट है, प्रॉफिट कितना है और इन्होंने कितना कैपिटल एम्प्लॉयड किया हुआ है, इसका हुजम क्या है और इनका प्रॉफिट क्या है। बाकी आप वो रेशो भी से डाल सकते हैं, जैसे कि रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है जी, रिटर्न ऑन कैपिटल इन्वेस्टेड वगैरह वगैरह वगैरह, वो सारी आप डाल सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ अब सिर्फ ये नहीं देखा जाता, ये भी देखा जाता है कि इनके कस्टमर की ओपिनियन इनके मुतालिक क्या है। कस्टमर ओपिनियन, क्योंकि उससे आपके ब्रांड का पता चलता है कि आपका ब्रांड कैसा है। तो एक ये भी चीज़ देखी जाती है। तो अब जब स्टॉक एक्सचेंज में लोग जाते हैं या कोई बिजनेस करने जाते हैं तो ये भी देखते हैं कि कंपनी का प्रॉफिट क्या है, कैपिटल कितना एम्प्लॉयड किया हुआ है, और ये भी देखते हैं कि इसका कस्टमर कितना सेटिस्फाइड है इससे। अगर कस्टमर सेटिस्फाइड है, इसका मतलब ये है कि कंपनी जो है वो अच्छा परफॉर्म कर रही है और इसका मार्केट इमेज अच्छा है। इसके साथ साथ ये भी चीज़ देखी जाती है कि इंटरनल पर्सपेक्टिव में ये देखा जाता है कि इनकी जो है वो इंटरनल एफिशिएंसी कितनी है, यानी ये जो प्रोसीजर फॉलो कर रहे हैं इसके अंदर ये किस कदर ज़्यादा कॉस्ट इफ़ेक्टिव है, किस कदर ज़्यादा कॉस्ट को मिनिमाइज़ करते हैं। तो ये भी एक एंगल है जिससे हम देखते हैं कि क्या ये बिज़नेस सही सर्वाइव कर पाएगा या नहीं। इसके साथ साथ एक बड़ा अहम एस्पेक्ट है आज के दौर में, और वो ये है कि ये कंपनी किस हद तक इनोवेटिव है, इनके पास किस कदर नए आइडियाज़ हैं, क्या ये कोई नित नए प्रोडक्ट्स लॉन्च कर सकते हैं, यानी मीन्स डेवलपमेंट ऑफ न्यू प्रोडक्ट्स हो रही है कि नहीं हो रही। अब देखिए, अगर ये नहीं हो रही तो इसका मतलब अल्टीमेटली यही लिया जाएगा कि ये कंपनी जो है इसके प्रोडक्ट्स वही हैं और अब नए प्रोडक्ट्स नहीं आएंगे तो फिर थोड़े देर से बाद इसकी पिटाई शुरू हो जाएगी। क्योंकि आजकल तो दौर है वो तो बड़ी तेज़ी से चेंज हो रहा है। आप देखिए कि इतनी तेज़ी से कभी भी चीज़ों के मॉडल चेंज नहीं होते थे। जैसे एयर कंडीशनर को ले लीजिए, हर साल आपको हर किसी ना किसी कंपनी में कोई कोई ना कोई ऐसा इनोवेटिव फीचर लेके आएगी कि आप हैरान हो जाएंगे कि यार इन्होंने क्या नई चीज़ कर दी। आप एयर कंडीशनर को देखिए
एक ज़माने सिर्फ विंडोज़ एसीज होते थे हमारे घरों में, और वो जब चलते थे तो स्टार्ट में ही 1 टन का एसी जो है 16 एम्पेयर करंट खींच रहा होता था। यानी उसका मतलब ये था कि अगर आपने एसी घर में लगाया तो समझ लीजिए ट्रांसफार्मर 2 3 घरों के बाद एक ट्रांसफार्मर होगा तो काम चलेगा। तो बड़ा रेयर था। लेकिन आगे चले तो वो स्प्लिट यूनिट्स चल पड़े, वो फिर कॉल हाफ टाइम या 140% एनर्जी सेवर थे। तो उसके बाद आए तो फिर वो इन्वर्टर आ गए, डीसी इन्वर्टर कन्वर्जन टेक्नोलॉजी आ गई, और इस तरह करते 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 काफ़ी ज़्यादा सेविंग टेक्नोलॉजी आ गई। और अब उसके अंदर सिम डलती है, आप मोबाइल से उसे ऑन कर सकते हैं, आप मोबाइल की ऐप से वो जितना करंट कंज्यूम कर रहा है वो देख सकते हैं, उसका बिल कितना कॉस्ट कर रहा है वो कर देखते हैं। तो इसी तरह गाड़ियों में देख लीजिए, गाड़ियों में एक गाड़ी इंट्रोड्यूस हो रही है, पता लगता है जी 70 की दहाई में, उसका अगला मॉडल आ रहा है जी 85 में, उसके बाद एक मॉडल चेंज हो रहा है जाके 2010 में। मतलब कहने का है कि 20-20 15-15 20-20 साल एक डिज़ाइन चल रहा है। और आज अगर आप देखते हैं तो हर मैक्सिमम 3 साल एक गाड़ी कंटिन्यू करती है कंपनी, 5 साल करती है। उसके बाद फौरी तौर पे कस्टमर पूछना शुरू कर देता है, अच्छा जी नया क्या है। तो इसलिए न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट जो है वो कंपैरेटिवली ज़्यादा फास्ट है। तो डेवलपमेंट ऑफ न्यू प्रोडक्ट्स जो है कितनी ज़्यादा ही कर पाते हैं, तो ये बड़ी इनोवेटिव अप्रोच है कि नहीं है, इन चीज़ों को ऑब्जर्व किया जाता है। तो आज का दौर जो है वो ये है कि प्रॉफिट भी देखो, कैपिटल एम्प्लॉयड जो पहले देखते थे वो भी देखो, उसके साथ साथ इनकी इंटरनल एफिशिएंसी और कॉस्ट सेविंग देखो, फिर देखो क्या कस्टमर सेटिस्फाइड है या नहीं है, और फिर ये देखो कि इनके पास कुछ नए प्रोडक्ट बनने भी जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं। तो इस लिहाज से देखा जाए तो पहली बात जिस पे हमें नज़र होनी चाहिए वो ये है कि इनके फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स। दूसरा, क्या आया इनका कस्टमर इनसे सेटिस्फाइड है। तीसरा, क्या इनका जो प्रोसेस है इंटरनली क्या वो कॉस्ट एफिशिएंट है या नहीं है। यही वजह है कि आज के दौर में कॉस्ट अकाउंटेंट की अहमियत बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि क्या हमारे प्रोसेस और प्रोसीजर्स हैं वो इंटरनली एफिशिएंट हैं, मिनिमम कॉस्ट में ज़्यादा प्रोडक्शन कर पाते हैं कि नहीं कर पाते, मिनिमम कास्ट में क्वालिटी को इंश्योर कर पाते कि नहीं कर पाते। और फोर्थ ये है कि इनोवेटिव पर्सपेक्टिव में देखा जाता है कि क्या ये नए प्रोडक्ट इन्वेंट कर रहे हैं, कुछ बना रहे हैं नहीं बना रहे। तो ये वो चीज़ें जो हमारे पेश नज़र होती हैं। तो यहाँ पे आके हम ये वाला जो हमारा टॉपिक था कल वाला, इसे मैं सम अप यहाँ पे कर देता हूँ, इसे मैं वाइंड अप कर देता हूँ। इसके अंदर जो चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की हैं, डिस्कस की हैं, इसके अंदर जो चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस की हैं उसके अंदर जो है मैंने डिस्कस किया आपके साथ कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है डायरेक्टर की, नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को मैंने लिंक किया कॉर्पोरेट गवर्नेंस के साथ, और मैंने अकोमोडेशन स्ट्रेटेजी के बारे में बताया, सस्टेनेबिलिटी के बारे में बताया, और फीचर ऑफ पोर कॉर्पोरेट गवर्नेंस बताई, और आखिर में मैंने आपके साथ जिक्र किया कि बैलेंस स्कोर कार्ड अप्रोच क्या होती है। इसके अंदर भी आज एक सवाल था मेरे पास उस्मान शेख का, और वो ये था कि आप ने कहा था कि आप कोर्स आउटलाइन डिस्कस करेंगे हमारे साथ। तो मैंने आपसे बोला था कि कोर्स आउटलाइन जो है वो मैं डिस्कस करूँगा आपके साथ कमिंग वीक में। तो आज तो कमिंग वीक नहीं है, आज तो यही वाला वीक चल रहा है। तो कमिंग वीक में क्यों डिस्कस करूँगा, ज़रा थोड़ी सी स्लाइड सामने रख के बात होगी। इस तरह से बात अगर मैं करूँगा तो, क्योंकि जब कोर्स होता है वो और तरह होता है, और जब हम पढ़ा रहे होते हैं तो हम देखते हैं कि कौन सी चीज़ किसके साथ हम लिंक कर सकते हैं। तो अगर मैं कोर्स आउटलाइन से डिस्कस करूंगा तो एक चीज़ सामने होगी, मैं कहूँगा नहीं ये मैंने इधर नहीं इधर पढ़ाई थी, ये मैंने इधर नहीं उधर की थी। तो नतीजा ये होगा कि बजाय कुछ समझ आने के पता लगेगा जो चीज़ आप समझना चाह रहे हैं उससे कुछ ज़्यादा ही समझ आ गई। तो लिहाजा बेहतर ये है कि इसको जो है नेक्स्ट वीक डिस्कस करते हैं आपके साथ। और नेक्स्ट वीक मैंने आपके साथ वेडनेसडे की बात की थी, नहीं वेडनेसडे आपका लेक्चर तो थर्सडे को, मैंने थर्सडे की बात की थी, याद होगा आपको, बल्कि इसी तरह मैं कल भी भूल गया था। पहले मैंने वेडनेसडे बोला, फिर मैंने कहा कि थर्सडे को करेंगे। तो ये इंशाल्लाह थर्सडे को आपके साथ डिस्कस करेंगे। अगर आपका ख्याल ये है कि आप मेरे से ये पूछना चाहते हैं कि सर कोर्स कितना हो गया, तो कोर्स आपका जो है 80% के करीब करीब पहुंच चुका है, और अभी 15 to 20% कोर्स आपका बाकी है अकॉर्डिंगली। बाकी मैं एक दफ़ा फिर अपना लेक्चर प्लान रिव्यू करके आपको अपडेट कर दूंगा नेक्स्ट वीक में इंशाल्लाह। तो ये बच्चों का हमारा जो है इस हवाले से बात। फिलहाल मैं इस स्लाइड को जो है स्टॉप कर रहा हूँ शेयरिंग से, और मैं आपके लिए नई स्लाइड्स है वो मैं खोलता हूँ। ठीक है जी, और मैं इसको मैक्सिमाइज करता हूँ। मैक्सिमाइज करते हैं तो सामने जो बात आती है, सबसे पहली चीज़ जो आपके सामने आई वो ये है कि 47th टॉपिक कवर कर लिया,
48 टॉपिक पे जा रहे हैं। कॉर्पोरेट गवर्नेंस ख़त्म हो गया। कॉर्पोरेट गवर्नेंस के बाद हम चल रहे हैं इंटरनेशनल बिजनेस इन्वायरमेंट। ये बिल्कुल नया सेक्शन है, नया टॉपिक है, इंटरनेशनल बिजनेस इन्वायरमेंट। मैंने IB लिख दिया था यहाँ पे, सिर्फ इंटरनेशनल बिजनेस इन्वायरमेंट ये है टॉपिक जिस पे हम बात करने लगे। अच्छा जी, तो इंटरनेशनल बिजनेस इन्वायरमेंट की तरफ हम चल रहे हैं। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि इसके अंदर हम क्या पढ़ेंगे। इसके अंदर जिन चीज़ों को हम ज़ेरे बहस लाएंगे आपके साथ, उनको मैं ज़रा थोड़ा सा आपके सामने रखना चाह रहा हूँ एज अ कंटेंट अंडर डिस्कशन। तो जो कंटेंट अंडर डिस्कशन है उसके अंदर सबसे पहली चीज़ है वो है इंट्रोडक्शन टू इंटरनेशनल बिजनेस। इंटरनेशनल बिजनेस क्या है, क्योंकि अगर आप एक इंटरनेशनल बिजनेस इन्वायरमेंट को पढ़ने जा रहे हैं और फिर हम जो है वो इसको ज़ेरे बहस लाते ही नहीं कि इसके अंदर इंटरनेशनल बिजनेस क्या है, तो फिर डेफिनेशन कहाँ से आप लोगे इसकी। तो सबसे पहली चीज़ तो यही है कि इसको हम डिस्कस करते हैं। दूसरी चीज़ जो है वो ये ग्लोबलाइजेशन पे बात करेंगे, हिस्ट्री ऑफ ग्लोबलाइजेशन पे बात करेंगे और ड्राइवर्स ऑफ ग्लोबलाइजेशन पे बात करेंगे। ये हैं जो पहले कंटेंट मैंने चूज़ किए 48 टॉपिक पे। अब इसके अंदर बिफोर वेस्टिंग टाइम हम शुरू करते हैं जी इसको। तो जनाब सबसे पहली चीज़ जो आपके सामने आती है वो है कि ग्लोबल बिजनेस इन ग्लोबल इन्वायरमेंट एंड इंटरनेशनल बिजनेस। तो सबसे पहली बात ये कि इंटरनेशनल बिजनेस होता क्या है। देखिए आमतौर पे बिजनेस में हम जो है वो कुछ ऐसी ट्रांजैक्शंस करते हैं, कुछ ऐसा डील करते हैं जिसके अंदर वी कैन हैव अ कमर्शियल ऑब्जेक्टिव और बेनिफिशियल ऑब्जेक्टिव्स। लेकिन जब हम बात करते हैं इंटरनेशनल बिजनेस की, तो इंटरनेशनल बिजनेस डिफाइन करता है एक कमर्शियल ट्रांजैक्शन डेट अकर अक्रॉस कंट्री बॉर्डर्स। एक ऐसी कमर्शियल ट्रांजैक्शन, एक ऐसी कारोबारी डील, एक ऐसी तजारती पहलू जो कि किसी मुल्क की बाउंड्रीज की हदूद से बाहर चली जाती है, यानी वो जियोग्राफिकल लिमिटेशन से बाहर निकलकर तिजारत की जाती है या डील की जाती है या ट्रांजैक्शंस की जाती हैं, तो हम इसको कहते हैं ये है इंटरनेशनल बिजनेस। तो ये इंटरनेशनल बिजनेस कहलाएगा। अब जहाँ तक सवाल है, व्हेन ए कंपनी सेल्स अ प्रोडक्ट इन USA, जापान, थ्रू यूरोप, दिस इज एन एग्जांपल ऑफ इंटरनेशनल बिजनेस। क्योंकि पाकिस्तान की कोई ऐसी कंपनी है जो अमेरिका में जाके चीज़ बेच रही है, जापान में बेच रही है, यूरोप में बेच रही है, या सब में कंबाइंड बेच रहे हैं एट ए टाइम, तो हम इसको कहेंगे ये इंटरनेशनल बिजनेस है। एक और तरह से भी बात कर सकते हैं, इंटरनेशनल बिजनेस कंप्राइजेस ऑफ ऑल ट्रांजैक्शन टेक प्लेस बिटवीन टू और मोर रीजन्स। वो तमाम ट्रांजैक्शंस जो कि दो से ज़्यादा रीजन्स के फैली हों, कंट्रीज़ में, नेशंस में, बायॉन्ड देयर पॉलिटिकल बाउंड्रीज, अपनी सियासी बाउंड्रीज या पॉलिटिकल बाउंड्रीज या जोग्राफियाई हदूद से बाहर जाके दो इलाकों में, दो मुल्कों में, दो कौमों में होने वाली जो ट्रांजैक्शंस हैं, हम उसको कहते हैं दिस इज़ इंटरनेशनल बिजनेस। तो हम इसको इंटरनेशनल बिजनेस का दर्जा देते हैं। अब यहाँ पे देखा जाए कि जो कंटेंट्स को आप देखते हो तो इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो वाकई वर्केबल हैं। जैसे इंट्रोडक्शन क्या है, ग्लोबलाइजेशन की बात हो गई, एमर्जिंग ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस कौन से हैं, ड्राइवर्स ऑफ ग्लोबलाइजेशन क्या है, ग्लोबलाइजेशन डिबेट है कि इसने अनएम्प्लॉयमेंट फैलाई है या बढ़ाई है, कम की है, मैनेजिंग ग्लोबल मार्केट प्लेसेस, ह्यूज इश्यूज टू डिस्कस जो कि हमारे फ्यूचर में आगे आएंगे। सबसे पहले हमने जैसा कि तय किया था कि पहले ग्लोबलाइजेशन पे बात करें। ग्लोबलाइजेशन का जो कॉन्सेप्ट है वो पिछले चंद सालों में बड़ा पॉपुलर हुआ है। इसको ग्लोबल विलेज का वर्ड भी कहा जाता है। और ग्लोबल विलेज का कॉन्सेप्ट ये है कि कौमें तिजारत में इन्वॉल्व हो गई हैं, एक दूसरे के साथ डील्स में इन्वॉल्व हो गई हैं और आहिस्ता आहिस्ता दुनिया सिमट के एक ग्लोबल विलेज की शक्ल अख्तियार कर रही है। तो कहते हैं दी प्रोसेस बाय व्हिच बिजनेसेस और अदर ऑर्गेनाइजेशन डेवलप इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस स्टार्ट ऑपरेटिंग ऑन एन इंटरनेशनल स्केल, कि कारोबारी दुनिया और कारोबार जो है, ऑर्गेनाइजेशंस जो है, उन्होंने इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस पिक किया है और नतीजा ये है कि जो भी एक्टिविटीज हो रही है वो इंटरनेशनल स्केल या ग्लोबल विलेज के माहौल के मुताबिक हो रही है। अब इसके अंदर जो ग्लोबल विलेज है उसके या ग्लोबलाइजेशन का जो इम्पैक्ट है वो ये है कि जो ऑर्गेनाइजेशन पहले लोकल लेवल पे सोचती थी, लोकल मार्केट का या नेशनल मार्केट का सोचती थी, अब वो नेशनल मार्केट या लोकल मार्केट के हवाले से नहीं सोचती, बल्कि अब वो जो है वो इंटरनेशनल स्केल या एक बड़े पैमाने पर सोचती है।
تو ہم اس کو کہتے ہیں یہ گلوبلائزیشن ہے. اب جو گلوبلائزیشن ہے اس کو اگر آپ مزید ایک دوسرے الفاظ میں دیکھتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گلوبلائزیشن از اے ورڈ یوز ٹو ڈسکرائب گروئنگ انٹر ڈیپینڈنس آف ورلڈز اکانومیز. تو یہ ایک ایسا ورڈ ہے جو ڈسکرائب کرتا ہے انکریز ہوتے ہوئے پوری دنیا کی اکانومیز, کلچر, پاپولیشن براٹ اباؤٹ کراس بارڈر in terms of goods and services, technology, flows of investment, people and information. تو یہ زیادہ بہتر ایکسپلینیشن ہے کہ گلوبلائزیشن جو ہے از اے ورڈ جو ڈسکرائب کرتا ہے کہ پوری دنیا ایک دوسرے کے اوپر انحصار کر رہی ہے. انٹر ڈیپینڈنس کا مطلب کیا ہے؟ انحصار کر رہی. کن معاملات میں؟ معیشت کو چلانے میں, کلچر کو آگے بڑھانے میں, پاپولیشن کو تھرو آؤٹ اکراس بارڈر ٹریڈ, تجارت, ٹیکنالوجی, سرمایہ کاری, لوگوں کی موومنٹ اور معلومات کی موومنٹ. تو یہ بہت بڑا کانسیپٹ ہے. معلومات کی کوئی حدود نہیں ہے, لوگوں کے لیے کوئی حد لمٹ نہیں ہے, انویسٹمنٹ کے فلو کے لیے کوئی حد نہیں ہے, ٹیکنالوجی ہر ایک کا حق ہے, گڈز اینڈ سروسز کسی بھی ملک میں جا کر بیچی جا سکے. تو ہم اس کو کہیں گے یہ ہے گلوبلائزیشن. سو گلوبلائزیشن دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. گلوبلائزیشن ایک گروئنگ دنیا کا انحصار ہے ایک دوسرے میں, جس کے اندر اکانومیز, کلچر اور پاپولیشن جو ہے وہ آگے بڑھ کر گڈز اینڈ سروسز کو شیئر کر رہے ہیں, ٹیکنالوجی کو شیئر کر رہے ہیں, سرمایہ کاری کو شیئر کر رہے ہیں, اور لیبر, دنیا بھر میں لیبر کے فلو کو اور معلومات کو آپس میں جو ہے وہ ایکسچینج کر رہے ہیں یا اس کا فلو فری کر دیا گیا. تو اس کو ہم کہتے ہیں گلوبلائزیشن. اب اگر آپ کہتے ہیں کہ گلوبلائزیشن کی ہسٹری کیا ہے, اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے, تو گلوبلائزیشن کی جو ہسٹری ہے وہ خاصی لمبی چوڑی بات ہے ویسے تو, لیکن میں اس کو مختصراً اگر بیان کرتا ہوں تو میں اس میں فرسٹ ایرا جو بیان کرتا ہوں وہ آپ کے ساتھ ہم بات کر لیتے ہیں جو کہ 19ویں صدی سے پہلے کی بات ہے. تو جو 19ویں صدی سے پہلے کی بات ہے, یعنی 17ویں, 18ویں یا 16ویں صدی, تو یہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا بھر میں کوئی برانڈز نظر نہیں آتے. نہ تو کوئی پیپسی ہے, نہ کوک ہے, نہ کوئی ٹویوٹا ہے, نہ ہونڈا ہے, یعنی برانڈز غائب ہیں. یہاں پہ گڈز ایکسچینج ہو رہی ہیں, یہاں پہ گڈز ایکسچینج ہو رہی ہیں, گڈز ان ٹرمز آف گڈز ایکسچینج ہو رہی ہیں, یا گولڈ سٹینڈرڈ ہے اشرفیوں کے اگینسٹ, یا میٹیلک سٹینڈرڈ کے اگینسٹ گڈز ایک دوسرے کے ساتھ ایکسچینج کی جا رہی ہیں. یہ وہ دنیا ہے جہاں پر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہے انڈیا کو, یعنی یہ جو ہمارا بر صغیر پاک و ہند سے سونے کی چڑیا کہا جاتا. اس کی وجہ یہ تھی کہ جو دنیا بھر میں ایکٹیویٹیز ہو رہی تھیں اس کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہے ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ اس طرح سے مینیج کی جا رہی تھی جیسے کہ آپ اپنے ایشوز جو مختلف چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ جی سب سے امیر ملک جو ہے وہ یہ برصغیر پاک و ہند تھا. اس سینس میں تھا کہ یہاں پر جو ہے وہ جو لوگ ہیں وہ فرٹائل لینڈ کے اوپر ذمہ داری کرتے تھے, یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کاشتکاری سے وابستہ تھے. اب کاشتکاری سے وابستہ ہونے کی وجہ سے, یعنی زراعت سے وابستہ ہونے کی وجہ سے جو دنیا میں برانڈ تھے نہیں, اب برانڈ موجود نہیں تھے, تو جب برانڈ نہیں ہوں گے تو الٹیمیٹلی کیا ہوگا کہ دنیا میں جو چیز ایکسپورٹ ہو رہی ہے وہ کیا ہے, وہ ہے ویٹ, وہ ہے رائس, وہ ہے کاٹن, یعنی بغیر برانڈ کے جو ہے وہ ایکسپورٹ ہو رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ایکسپورٹ ہو رہی تھی, لہٰذا نتیجہ یہ نکلا کہ جو چیزیں ہیں وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہی چیزیں جو ہیں وہ بکنا شروع ہو گئی دنیا میں. اور پھر کیا ہوتا تھا کہ دنیا میں سب سے زیادہ زرخیز زمینیں جو ہیں وہ جو ہے اس بر صغیر پاک و ہند میں تھی, لہٰذا یہ غذا کی پٹی ہے ادھر یہ ہے, تو جو زرخیز علاقے تھے آمدنیاں ان کی زیادہ تھی. انہی علاقوں میں انویڈر آتے تھے, حملہ کرتے تھے, سونا لوٹ کے لے جاتے تھے. یہ لوگ چونکہ ان کے پاس زرخیز زمینیں اور پانی تھا, اس لیے یہ پھر گندم اگاتے تھے, پھر گنا اگاتے تھے, یہ پھر سارے سونا اپنی طرف اکٹھا کر لیتے, گولڈ کے اگینسٹ ایکسپورٹ کرتے تھے. اس لیے بھارت کو یہ جو ہمارا برصغیر پاک و ہند ہے یہ سونے کی چڑیا کہلاتا تھا. تو یہاں پہ تجارت ہوتی تھی اس زمانے میں. یعنی 18ویں صدی کے اندر اگر آپ دیکھتے ہو
تو آپ کو برانڈ نظر نہیں آتے، نہ پیپسی، نہ کوک، نہ ٹویوٹا، نہ ہونڈا، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، تو صرف گڈس ایکسچینج ہو رہی ہیں اگینسٹ اے گولڈ اسٹینڈرڈ۔ اس لیے اگر آپ دیکھتے ہیں تو جو چینجز آنی شروع ہوتی ہیں وہ آپ کو زیادہ نظر آتی ہیں جب آپ کی یہ جو کلونیلزم پھیلتا ہے۔ تو کلونیلزم پھیلا ہی اس لیے تھا کہ جن علاقوں میں را مٹیریل اچھا ہے وہاں پر جا کے انہیں کیپچر کیا جائے، اور کچھ قوموں نے جلدی ترقی کرتے ہوئے ریل روڈ سسٹم اڈاپٹ کر لیے، ٹھیک ہے جی، تو انہوں نے ریل اینڈ روڈ سسٹم اڈاپٹ کر لیے، انہوں نے جو ہے اسٹیم انجن یا اسٹیم شپس بنا لیے، ٹیلی گراف وہ لے آئے، یعنی کمیونیکیشن میں آگے انہوں نے بریک تھرو کر لیے، تو یہ اکانومیز گرو ہونا شروع ہو گئی، اور اوبویسلی لوگوں نے اپنے ویپن بھی بہتر کیے، پرٹیکولرلی جو توپ خانے کا استعمال ہے اور ماڈرن جو ہے وہ سسٹم لائے، تو انہوں نے ان ملکوں پہ قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ اب یہاں پہ ایک سچویشن شروع ہو گئی، کچھ علاقوں پہ برطانیہ قبضہ کر رہا ہے، کچھ پہ فرانس قبضہ کر رہا ہے، تو الٹیمیٹلی آگے بڑھنا شروع ہو گئے، اور رزلٹ یہ ہوا کہ ابھی فی الحال دنیا میں وہ جو گلوبلائزیشن ہے اس کا کانسیپٹ جو ہے کلونیلزم میں چلا گیا، تو یہ آگے چل کے اس کی ہسٹری شروع ہوتی ہے، لیکن تجارت یہاں سے بہرحال بڑھنا شروع ہو گئی، کیونکہ پوری دنیا کے وسائل پہ امیر قوموں کی نظر آنا شروع ہو گئی۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں تو ورلڈ وار ون شروع ہو جاتی ہے، ورلڈ وار ون کے بعد دیکھتے ہیں تو وہ اس کے جو کہہ سکتے ہیں کہ زیادتیاں اور ظلم ہے، اس کے نتیجے میں پھر ایک وار ہوگی جس کو ورلڈ وار ٹو کہتے ہیں۔ اچھا ورلڈ وار ون اور ورلڈ وار ٹو کے درمیان ایک بڑا فینومینا جو ہے گریٹ ڈپریشن کا ہے، کہ دنیا بھر میں گڈس تھیں بٹ خریدنے کے لیے لوگوں کے پاس پیسے نہیں تھے، مونیٹری سسٹم کلیپس کر گیا تھا، فائنینشیل سسٹم کلیپس کر گئے تھے، اور یہ ایک بڑا فینومینا ہے کہ جب بھی دنیا میں بڑی بڑی جنگیں ہوتی ہیں تو لوگوں کا بیہیویئر بدل جاتا ہے۔ اچھا بیہیویئر بدل جاتا ہے تو جو اکنامکس تھیوری ہوتی ہیں، فائنینشیل ماڈلز ہوتے ہیں، وہ کلیپس کر جاتے ہیں، کیونکہ بیہیویئر چینج ہو گیا تو ماڈل بھی چینج ہو گئے، ماڈل ایبسلیٹ ہو جاتے ہیں، رویہ ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے، دوبارہ پھر ریسرچ کا کرنی پڑتی ہے۔ تو یہ 1930s میں کے قریب آپ کہہ لیجئے کہ جو گریٹ ڈپریشن ہے، اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ رائز ہوا ہے کینز کا، کینز کے بعد پھر اس کے فائنینشیل ورک کے اندر جیمس ٹوبن ہے، اور یہ سارے یہ اس کے بعد آ رہے ہیں، پھر مارکیٹنگ کا جو ماڈرن سبجیکٹ ہے ڈیولپ ہوا، تو یہ اس کے بعد کی بات ہے۔ اس کے بعد پھر آپ جانتے ہیں کہ ورلڈ وار ٹو یو کین سے از اے بگ وار پھر اگین ہوگی۔ اب اس کے بعد جو ہسٹری گلوبلائزیشن کا جو اسپیکٹ پھر آیا ہے، وہ اسپیکٹ اس طرح سے آیا ہے جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پورا یورپ جو ہے وہ ایک دوسرے کے اگینسٹ کھڑا تھا، اور ورلڈ وار کی تباہی دنیا نے دیکھی، جس کے اندر کہ بری طرح سے ایک دوسرے کا انفراسٹرکچر تباہ کر دیا، ایک دوسرے کو جو ہے ان کا جو پورا نظام تھے ایک دوسرے کے تباہ کر دیے گئے۔ اب مسئلہ یہ پیدا ہو گیا یورپ کے پاس کہ اب اس کو ہم حل کیسے کریں گے۔ اب اس کو حل کرنے کے لیے وہ ہوتا ہے نا، جب جتنی بڑی جنگ لڑی جائے نا، اس کے بعد اتنے بڑے امن کے جذبات جاگ جاتے ہیں، تو پھر اس کے بعد دنیا میں ایک سوچ پیدا ہوئی کہ اتنے بڑے پیمانے پہ ایٹم بم بھی استعمال کر کے دیکھ لیے تو مسائل کوئی حل نہیں ہوئے، تو پھر دنیا کا جو مسئلہ ہے اس کا حل کیا ہے؟ مسئلے کا حل تو یہی ہے کہ جو وسائل ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کیے جائیں، ریسورسز اور گڈس کو ایکسچینج کیا جائے، تو یہاں سے پھر یہ جو ماڈرن بزنس ہے اس کا ابتدا ہوا، اور اس کے ابتدا کے ساتھ ساتھ پھر گلوبلائزیشن کا آئیڈیا جو ہے وہ آگے بڑھنا شروع ہو گیا۔ اب اس کے اندر اگر آپ میرے سے پوچھیں گے چینجز کو میں کس اینگل سے دیکھتا ہوں، تو میں اس کو اگر اپنے پرسپشن سے پیش کروں تو ہم میں سے اکثر بچے جو ہیں وہ اکنامکس بڑے شوق سے پڑھتے ہیں اور اکنامکس پڑھ چکے ہیں۔ میں اگر اسی اینگل سے پیش کروں تو میں آپ کو یوں پیش کر سکتا ہوں کہ دیکھیے آپ کو میں یوں کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ جو ہے بیفور 19 سینچری دیکھیے دنیا کو، اس کے بعد آپ ایسا کیجئے کہ آپ دنیا کو دیکھیے ڈیورنگ دا 19 سینچری، دیکھیے 19 سینچری ٹورڈز لے جائیے اس کو، کوئی 1990 تک لے آئیے، یہ کوئی تقریباً 1890 سے بلکہ کر دیتے ہیں، 1890 سے 1890 سے 1990 تک لے آتے ہیں، اور اس کو کر دیتے ہیں بیفور 1890، ٹھیک ہے جی، اور اس کے بعد ہم اس کو لے آتے ہیں یہاں پہ ایک دور اور کر لیتے ہیں
जो 1990 आफ्टर का दौर है। तो आप बच्चों ने जो है वो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पढ़े, लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योरशिप। तो मैं आपको बिजनेस एनवायरनमेंट में आने वाली चेंजेस की बात करता हूँ। अच्छा, इन चेंजेस की जब मैं बात कर रहा हूँ तो ज़रा गौर फरमाइएगा कि ये जो दौर है 1890 या 1850-60 जो है, तो ये इसका जो दौर है, यहाँ तक जो है जो दुनिया में लैंड सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर था, क्योंकि ये इस वक्त इतनी ब्रांडिंग अभी नहीं हुई थी। तो जो प्रोडक्शन कर सकता है, ज़रख़ेज़ ज़मीनें हैं जिसके पास, तो वो सबसे ऊपर लैंड की अहमियत है। यही वजह थी कि इंडिया इज़ अ गोल्डन स्पैरो, इंडिया इज़ अ गोल्डन स्पैरो। इसमें हमारा एरिया भी आता है और उनका एरिया भी आता है, तो ये गोल्डन स्पैरो थी। उसकी वजह ये है कि ये आप ये कह लीजिए कि ये कोई अनलिमिटेड हद तक रिसोर्सेज रखते थे और कमाते थे। लेबर की अहमियत यहाँ पे थी, लेकिन लेबर की अहमियत कभी भी कम नहीं हुई, लेकिन यहाँ पे लेबर थी जो फिजिकली फिट लोग होते हैं, जो हल चला सकते हैं, बड़े वजन को उठा सकते हैं। और कैपिटल इस वक्त इतनी अहमियत नहीं रखता था, क्योंकि ज़्यादातर बैल से हल चलता था, और ना ही एंटरप्रेन्योरशिप की इतनी अहमियत थी, और इसको उस ज़माने में जो है कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं थी इसकी। अच्छा, और ज़्यादा से ज़्यादा इसको ज़्यादातर एडमिनिस्ट्रेशन ही कह दिया जाता था कि ये एडमिनिस्ट्रेशन है। अच्छा, लेकिन जब हम आए 1890 टू 1990, तो ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ चुका है अभी। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने के बाद दुनिया की जो तिजारत है उसका जो है तरीक़ाकार है वो बदल गया, और एकदम से जो है वो लैंड की अहमियत कम हो गई। लेबर की अहमियत अपनी जगह थी, लेकिन सबसे ज़्यादा अहमियत कैपिटल की हो गई, क्योंकि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट वो मुल्क थे जिनके पास इक्विपमेंट था, टेक्नोलॉजी थी। तो ये G7 के टॉप लीडिंग, यानी G7 कंट्री से बड़े 7 मुल्क हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट, ये उनका ज़माना था जो डोमिनेट कर रहे थे। अच्छा, और यहाँ पे एंटरप्रेन्योरशिप की अहमियत थोड़ी बढ़ी, और इसका नाम जो है वो ऑर्गेनाइजेशन रख दिया गया, और तब ये ऑर्गेनाइजेशन बन गई। और अब यहाँ पे जो है आप देखते हैं कि फ्रेडरिक टेलर आ जाते हैं, ठीक है जी, फ्रेडरिक टेलर आ जाते हैं, और उसके बाद जो है वो यहाँ पे मिंट्सबर्ग आ जाते हैं। तो ये जो दौर कुछ ऐसे टेलर कहते हैं, सॉरी टेलर एंड फ्योल, तो ये आ जाते हैं, फ्योल आ जाते हैं। तो ये है वो ज़माना जो कि इस दौर का था। लेकिन फिर जब आगे बढ़े हैं हम 1990s के बाद, 1990s के बाद बिल्कुल हालात एकदम से फिर चेंज हुए। फिर दुनिया की जो बिजनेस है उसमें बिल्कुल सर्कमस्टांसेस चेंज हुए। फिर जब चेंज हुए सर्कमस्टांसेस, तो लैंड की अहमियत फिर इंक्रीज हुई है, क्योंकि एग्रीकल्चर कमर्शलाइज किया अमेरिकन्स ने, कमर्शलाइज कर दिया एग्रीकल्चर को भी इंडस्ट्री की तरह ही डील करना शुरू कर दिया गया, कि ये भी फार्म हाउसेस बना दिए गए, कमर्शियल बेस, इक्विपमेंट बेस जो है इन्वेस्टमेंट, और खुराक की अहमियत भी थोड़ी बढ़ी, तो ये कमर्शलाइज हुआ, तो दोबारा फिर लैंड की इंपॉर्टेंस बढ़ना शुरू हो गई। अब यहाँ पे और वहाँ पे जो लेबर का फ़र्क है कि यहाँ पे लेबर जो थी वो फिज़िकल थी, लेकिन इस एरा में जो लेबर थी वो टेक्निकल लेबर का ज़माना आ गया, कि लेबर वो है जो टेक्निकली इक्विप्ड है और टेक्निकली जो है वो ज़्यादा बेटर है। लेकिन उसके बाद जो है वो, अगर आप देखते हैं कि जो आपका ज़माना आया है फिर 90s, आफ्टर 90s, तो 90s के ज़माने में आप देखते हैं यहाँ पे, तो 1990s आफ्टर तो है, तो लेबर जो है वो उसका नेचर फिर बदल गया, अहमियत उसकी वही रही। आज ये फिर बन गई ह्यूमन कैपिटल, यानी अब इसको ह्यूमन कैपिटल कहा जा रहा है। और अब इसके अंदर जो मॉडर्न काम हो रहा है वो ये हो रहा है कि मेरे एक दोस्त हैं, वो बल्कि मेरे एक उस्ताद हैं, डॉक्टर लोधी उनका नाम है, तो वो एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट जनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके अंदर इंसान जो है, जो ह्यूमन कैपिटल है, लेबर फोर्स है या मैन पावर है, उसकी भी फाइनेंशियल वैल्यूज़ को जनरेट किया जा सके, और उसकी भी जो है फाइनेंशियल इनपुट लेके उससे उसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाई जा सके। तो इसके अंदर काफ़ी लोग काम कर रहे हैं इस वक्त।
जो नेक्स्ट आप देखते हैं तो कैपिटल की अहमियत अब थोड़ी कम हुई है पहले से, क्योंकि अब कैपिटल जो है लोग ये सोचते हैं, ये दुनिया ये सोचती है कि मशीनें बजाय अपने मुल्क में लगाने के दूसरे मुल्क में लगा दो जाके, ये तो प्रोडक्शन का वर्क जो है तो डंकी वर्क है, किसी से भी करा ले। लेकिन अब एंटरप्रेन्योरशिप की अहमियत एकदम ज़्यादा हो गई। उसकी अहमियत क्यों हो गई है? क्योंकि आज का दौर जो है वो आइडियाज़ का दौर है। अब जो ये फोर्थ फैक्टर है, अब इसको एंटरप्रेन्योरशिप कहा जाता है, और अब एंटरप्रेन्योरशिप के तौर पे आप इसको एज अ कोर्स भी पढ़ते हो, ठीक है जी, और आप इसको जो है वो कहते हो कि जी आज का दौर जो है वो आइडियाज़ का दौर है। जिसके पास आइडियाज़ हैं वो ब्रांड डेवलप कर सकता है, और जिस मुल्क के पास 5 से 7 ब्रांड्स हैं वही दुनिया का डेवलप्ड कंट्रीज़ है, बाकी सब कहानी है। और वो हम कैसे कह सकते हैं? अब उसके अंदर मॉडर्न बिजनेसेस को आप देख लीजिए तो आपको नज़र आ जाएगा। जैसे वो एक छोटी सी एग्जांपल ये है कि एक बारबी डॉल नामी डॉल है जो $10 में दुनिया में बिकती है। हाँ जी, $10 में बिकती है। और अगर आप कहें कि ये बनती कहाँ पे है, तो इसके सबसे जो महंगी चीज़ है ना वो इसके बाल है। बड़े सिल्वरी हेयर होते हैं, या बिल्कुल ओरिजिनल बाल होते हैं इसके। ये $1 में बनते हैं, ये बनते हैं हांगकांग में, ठीक है जी। उसके बाद दूसरी चीज़ है वो इसके कपड़े। इसके कपड़े जो है बड़े होते हैं, वो उसके ऊपर कोई ऐसा केमिकल होता है कि वो अंधेरे में चमकते हैं। ये तकरीबन बनते हैं जी $0.75 है जी, यानी 75 सेंट में, 75 सेंट्स में। और उसके बाद इसकी जो एम्बॉडीमेंट असम्बलिंग है उसके ऊपर, उसकी सारी असम्बलिंग जो कि चाइना में होती है, शंघाई वाली साइड पे, तो ये टोटल जो है $2 में तैयार हो जाती है। और इसकी कीमत जो है वो फॉर एवर $10 या इससे ज़्यादा ही रहती है हमेशा। तो इसके अंदर अभी आप कहेंगे सर कॉस्ट नहीं, अभी $1 और लगा दीजिए इसकी जो कॉस्ट है इसकी मार्केटिंग की। इसके अंदर इसके कार्टून बनते हैं, इसके करेक्टर क्रिएट होते हैं, और बड़ा कुछ होता है, तो इस सारे का सारा इसके अंदर शामिल हो जाता है। तो ये जो है तकरीबन $3 में तैयार होती है। और ज़रा सुनिए, ज़रा गौर वाली बात ये कि $3 में तैयार होती, बनती का सारी चाइना करीब करीब। और ये जो हेयर है मैंने आपको बताया ये बनते हैं जापान में, सॉरी, हेयर इसके जापान में बनाते हैं। और जो इसकी एम्बॉडीमेंट है वो हांगकांग में, और सॉरी कपड़े इसके हांगकांग में, असम्बलिंग चाइना में। तो ये ला के बना दी इन्होंने $2 में। $1 इसका वर्ल्ड वाइड मार्केटिंग जिसमें करेक्टरिस्टिक्स वगैरह, तो ईच बार भी $60 या उससे ज़्यादा कमाया जा रहा है। और इसका ऑफिस कहाँ पे है? ऑफिस इसका न्यूयॉर्क में। और इसका ऑफिस जो है वो गालिबन इतना है जैसा कि हमारा इधर कोई 5-6 मरले का एक घर होता है, बस ये इसका ऑफिस है। और ये दुनिया भर में इतना पैसा कमा रहे हैं। तो आज का ज़माना जो है आइडियाज़ का है, ब्रांड का ज़माना है। और अगर आप इस सेंस में देखें तो आपको बिल्कुल वाज़ह नज़र आ जाएगा कि अगर आप टॉप 100 ब्रांड्स ऑफ द वर्ल्ड लिखें तो आप खुद देख लीजिएगा कि जिस भी मुल्क के वहाँ पे 6 ब्रांड होंगे वो डेवलप होगा कंट्री। फॉर एग्जांपल आप कोरिया की मिसाल ले लीजिए। अगर आप कोरिया को देखते हो तो कोरियंस ने जो है अभी कौन से ब्रांड लिए हैं? एक तो उनका ब्रांड है जो किया आप गाड़ी देख रहे हो यहाँ पे, एक डाइवोन का ब्रांड है, ठीक है जी, और एक लीडिंग ब्रांड उनका है जो सैमसंग है, ठीक है। ये 3 ब्रांड है, और कोरिया कहाँ खड़ा है आप खुद सोच सकते हैं, कहाँ तकरीबन 12 कंट्रीज की लिस्ट में आ चुका है। अच्छा, अब इसी तरह आप देखिए कि ये सारे का सारी जो कहानी है वो ब्रांडिंग से चलती है। आप मैं छोटी सी मिसाल आपको ये भी दे सकता हूँ कि जो है अगर आप देखिए तो ये जो बर्गर है आज के ज़माने में क्या है बेसिकली, अगर आप इसे देसी ज़ुबान में कहें तो ये एक बन टिक्की है, यानी एक बंद है उसके अंदर एक टिक्की लगी हुई है चिकन की, यही है ना जी। लेकिन ये बन टिक्की बेचने में अमेरिकन ने कुछ 4-5 ब्रांड बना दिए, और वो भी टॉप ब्रांड में। फॉर एग्जांपल मैकडोनल्ड देख लीजिए, बन टिक्की बेच रहे ब्रांड है, पूरी दुनिया वो उसने लीड किया हुआ। इसी तरह आप देख लीजिए जो उनका KFC है, KFC को देख लीजिए ये भी वही बेच रहा है। हार्डीज को देख लीजिए वो भी वही बेच रहा है। अगर आप बर्गर किंग को देख लें वो भी वही बेच रहा है। अच्छा, उसको देख लीजिए आप सबवे को, सबवे भी तकरीबन वही चीज़ है। यानी एक उनके पास आइडिया है और उसको उन्होंने लेके उसके अंदर कितने ब्रांड्स बना दिए। अब पिज़्ज़ा जो है इटालियन डिश है, लेकिन उसको लीड कर रहा है पिज़्ज़ा हट, और वो ब्रांड किसका है? वो अमेरिका का है। अब ये चीज़ होती है, जैसे चौसा आम किसका है? पाकिस्तान का। रजिस्टर्ड किसने कराया हुआ है? इंडिया की एक कंपनी है उसने रजिस्टर्ड कराया हुआ है चौसा नाम से। अब ये जो ज़माना है ये ब्रांडिंग का है, और इसके अंदर देखा जाता है कि आप स्मार्ट कितने अपने इस काम में।
لہٰذا میرا خیال ہے کہ آپ کو کچھ سمجھ آئی ہوگی کہ کیا تھا، پھر کیا ہوا، اور آج ہم کہاں کھڑے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ گلوبل بزنس انوائرمنٹ کیسے چینج ہوئی ہے۔ وہ کلونیل سسٹم سے لے کے میں نے ورلڈ وار اور اس کے بعد ساری ہسٹری کو لیتے ہوئے یہاں پہ لا کے آپ کو ایکسپلین کیا ہے ایک ہی ٹیبل کے اوپر، تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو سکے کہ آج کا زمانہ جو ہے وہ ساری ہسٹری کے بعد اب ہم کہاں پہنچ چکے ہیں۔ اور اگر آپ دیکھیے کہ آج ہمارا جو زوال ہے اس کی ایک وجہ یہی ہے کہ ہمارے پاس برانڈز نہیں ہیں، ہمارے پاس جو ہے لوگ ہیں، فورس ہیں، لیکن بزنس آئیڈیاز نہیں ہیں۔ نہ ہمارا کوئی ہم پوری دنیا کا بہترین گلاب پروڈیوس کرتے ہیں، گلاب کا رنگ ہمارا پوری دنیا میں بکتا ہے، ایلو ویرا ہمارے ہاں خوب بکتا ہے، لیکن ہماری کوئی کریم نہیں دنیا میں جو پاپولر ہو۔ پرفیوم ہم بنا سکتے ہیں، لیکن سعودین پرفیوم بھی شاید زیادہ پاپولر ہو، پاکستان کا کوئی پرفیوم نہیں جو ورلڈ کلاس ہو۔ ہمارے پاس کاسمیٹک بنانے کا تمام میٹیریل موجود ہے، لیکن ہمارا دنیا میں کوئی نام نہیں ہے۔ جپسن ہمارا اپنا ہے، پتھر ہمارے پاس اپنا ہے، لیکن دنیا میں مہنگا ترین سیمنٹ ہمارے ملک میں بکتا ہے۔ تو یو سی وٹ دا ریزن از دس کہ وی آر لیکنگ ان دا بزنس آئیڈیاز۔ ہم بزنس آئیڈیاز میں کافی حد تک ہم نے مار کھائی ہے۔ صرف اور صرف اگر آپ دیکھیں کہ جو ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہیں انکلوڈنگ انڈیا، چائنا، انہوں نے یوٹیوب چینل سے کتنا پیسہ کما رہے ہیں آج۔ کیا ہے کہ یوٹیوب چینل کے بالکل میرے اور آپ کے جیسے لوگ ہیں، اور وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ایسے آئیڈیاز کو ڈسکس کرتے ہیں جسے لوگ ویو کرتے ہیں، وہاں سے انہیں ایڈورٹیزمنٹ ملتی ہے اور وہاں سے پیسہ کماتے ہیں۔ سافٹ ویئر دیکھ لیجیے، سافٹ ویئر میں کہاں کھڑے۔ تو دس از آل اباؤٹ دس کہ what we require is we require not to work alone, we need to bring our work in an organized pattern with the branding if we want to develop our country. ہمیں ٹاپ برانڈ لانے ہوں گے، ہمیں انٹرپرینور پروڈیوس کرنے ہوں گے، پھر ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ ہے ہمارا مسئلہ آج کا، اور میں نے آپ کے سامنے گلوبل ولیج کی ساری سچویشن جو آپ کے سامنے رکھ دی۔ ہوپ آپ کو میرا سٹائل پسند آیا ہوگا۔ میں نے اکنامکس کو پکڑا، جہاں جو آپ کو آتا ہے اسی کو لنک کر کے میں آگے لا کے آپ کو یہاں تک پہنچا دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ٹو ڈے گلوبلائزیشن جو ہے وہ کہاں سٹینڈ کرتی ہے۔ میں اب بات کرنے والا ہوں آج کی دنیا کی ہسٹری، میں نے بہت بیان کر لی اور تاریخ کو میں نے اپنے انداز میں بیان کر دیا آپ کے سامنے۔ اب کم از کم آپ اس لائف میں انشاءاللہ اس میں مار نہیں کھائیں گے۔ اگر اس کے حوالے سے کوئی آپ سے پوچھ لے کہ کہاں تھے، کیسے چلے، تو پہلے آپ نے وہ ایگریرین دور دیکھنا ہے، ایگریرین دور جہاں ایگریکلچر ہے اور سونے کی اشرفیوں سے تجارت ہو رہی ہے۔ اس کے بعد آپ نے انڈسٹریلائزیشن کا G7 کا دور دیکھنا ہے، جہاں لیبر جو ہے وہ کیا ہے، وہ ٹیکنیکل لیبر ہو گئی، اب فزیکل مسل کی ضرورت نہیں، اب ٹیکنیک کی ضرورت ہے۔ اور اب جو ہے آپ کی جو لاسٹ فیکٹر ہے وہ آرگنائزیشن بن گیا ہے۔ فیڈرک ٹیلر کا زمانہ ہے، فیول کا زمانہ ہے، یہ جنرل موٹرز کا زمانہ ہے۔ اچھا، پھر آپ آگے آتے ہیں تو تیسرا دور جو شروع ہوتا ہے وہ آج کا دور ہے، جو انٹرپرینورشپ کا زمانہ ہے، جس کے اندر آئیڈیاز کی قدر ہے اور برانڈز جو ہے وہ جنریٹ کریں اور یو کین ارن دا منی۔ بھلے جو ہے آپ ایک کیا کریں، دودھ پتی کو ایک جو ہے انہوں نے بنا دیا برانڈ، اور آج ایک لڑکا ہے از مائٹ بی کوالیفائڈ ان فرام اے ویری ویل نون یونیورسٹی MBA مارکیٹنگ، اس نے دودھ پتی کو ایک برانڈ بنایا اور اس کے تقریباً 4-6 آؤٹ لیٹ اس کی بناتی ہے، اس کے اندر انوویشن لے آئے ڈفرینٹ ٹائپس کی۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ بھی ہو سکتا ہے دنیا میں، اب کچھ بھی ہو سکتا ہے برانڈنگ میں۔ ٹھیک ہے نا جی، تو میں کہتا ہوں کہ اگر وہ برگر بیچ سکتے ہیں تو ہمارے پاس تو بھائی متنجن ہے، ہمارے پاس بریانی ہے، ہمارے سب بہت اچھی اچھی ڈشز ہیں، ہم بھی برانڈنگ کر سکتے ہیں اور ہم بھی اس کو بیچ سکتے ہیں، کوئی ایسی بڑی بات نہیں۔ تو آج کا جو گلوبلائزیشن کا زمانہ ہے وہ ہے جس کے اندر کچھ چیزیں بڑی اہم ہیں۔ مثال کے طور پہ دیکھیے، سب سے پہلی بات میں نے آپ سے یہ کہی کہ جو آج کا دور ہے اس کے اندر سب سے پہلی چیز آپ سے پوچھی جائے گی انوویشن۔ کیا آپ کے پاس کوئی ماڈرن آئیڈیا ہے جس سے آپ کوئی جدید چیز بنا دیں اور کچھ ایسا بنا دیں جو دوسروں سے ہٹ کے ہو، کوئی ایسا آئیڈیا جو دوسروں سے ہٹ کے ہو؟ تو ماڈرن ڈے آپ کوئی پروڈکٹ یا سروس ڈیولپمنٹ میں کام کر سکیں، سروس ڈیولپمنٹ۔ تو ایک تو بات یہ ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، دوسرا ایشو جو ہے آج کے دور کا، سیکنڈ ایشو از دس which we call the second and important, very important issue۔ وہ جو آج کا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے، آپ
جو ہے پروڈکٹ بناتے ہیں تو کیا آپ کاسٹ کو منیمائز کر سکتے ہیں؟ اس لیے میں نے آپ سے کہا نا کہ جب میچ پڑتا ہے تو دیکھتے ہیں جدید چیز کون بناتا ہے اور وہ چیز سستی کون بناتا ہے. تو جب یہ باری آتی ہے تو پھر چائنا بیٹ کر جاتا ہے, جاپان کو بھی بیٹ کر جاتا ہے, پھر کوریا کو بھی بیٹ کر جاتا ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ کیا کاسٹ منیمائزیشن اور ایفیشنسی آف ان دا پروڈکشن اینڈ لوئر کاسٹ. اور یہی وجہ ہے کہ آج کل جو کاسٹ اکاؤنٹنٹ ہے اس کی امپورٹنس بہت زیادہ ہے, کیونکہ جب کمپٹیشن ورلڈ وائڈ پڑے گا تو یہ تو دیکھا جائے گا کہ کاسٹ منیمائز کون کر سکتا ہے ود کوالٹی ایشورنس. تو یہ چیز آ جاتی ہے. اس کے بعد پھر آج جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ از اے ٹینیور آف انریسٹ ورک. یہ جو دور ہے یہ انریسٹ ورک کا ہے, یہ میکسیمم ایفرٹ کا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ انڈرسٹینڈنگ آف بزنس انوائرمنٹ. انڈرسٹینڈنگ آف بزنس انوائرمنٹ کہ آپ کس قدر بزنس انوائرمنٹ کو سمجھتے ہیں. اور اس کے اندر آپ کو یاد ہوگا ہم جب کارپوریٹ گورننس پڑھ رہے تھے تو ہم نے کہا تھا ری ایکٹیو اپروچ کام نہیں کرتی, آلویز دیر شوڈ پرو ایکٹیو اپروچ. کیا ہونے والا ہے اور کیا ہونے جا رہا ہے. اور اگر ہم یہ کہیں گے سب کچھ ہم کر لیں گے, ہو جائے گا تو ہو جائے گا, تو ہوتا رہے گا, پھر اس طرح تو نہیں ہوگا. تو وی مسٹ بی پرو ایکٹیو, پہلے سے اندازہ کیا جائے کہ کیا ہونے جا رہا ہے ان ایڈوانس. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بڑی ضروری ہیں. اب آپ کہیں گے کہ سر نے ابھی ہمیں بتا دیا کہ گلوبلائزیشن کیسے ہوئی ہے, اس میں کمپنیز کا آپس میں ڈائریکٹ کمپٹیشن آ جاتا ہے, تو پھر کاسٹ منیمائزیشن کی یقیناً دیکھا جائے گا. جیسے کہ ہاؤ لانگ ٹویوٹا ول سیل دیئر کار آن دا نیم آف ٹویوٹا. الٹیمیٹلی ایف اے ڈبلیو جو ہے آ گئی ہے چائنا سے, پھر اس کے بعد اور برانڈ آئیں گے سامنے. کب تک سیمسنگ کھڑا رہے گا؟ تو ظاہری بات ہے اوپو بھی آ گیا ہے. اسی طرح there are number of other products coming in the market. تو کمپیٹ کرنا پڑے گا کہ کون کاسٹ کو منیمائز کر سکتا ہے اور کون لے کے چل سکتا ہے اس چیز کو. تو یہ چیزیں ہیں جو آگے چل کے بہرحال تھریٹ کریں گی, اور اس کے اندر جو ہے دیکھا جائے گا کہ کون لانگ ٹرم اپنے پروڈکٹ کو لے کر چلتا ہے. بہرحال جب بھی چیزیں بنتی ہیں تو پہلے نہیں ہوتی ہیں, پھر لیٹر ان وہ برانڈ بنی جاتی ہیں ہوا پہ. بہرحال برانڈ بن گیا, ٹھیک ہے جی. کیا بہرحال آہستہ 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 اپنے قدم جماتا گیا. ہونڈا ٹاپ پہ تھا, لیکن ہونڈائی نے بھی آہستہ آہستہ اپنے قدم جمائے اور انہوں نے بھی کچھ اچھی گاڑیاں لانچ کی ہیں, ٹھیک ہے جی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک لانگ فائٹ ہے جس کے اندر اگر ایکٹیولی کام کیا جائے تو ہم اپنی پوزیشن بہرحال مارکیٹ میں بنا سکتے ہیں. لیکن اب چلتے ہیں ان ڈرائیورز کی طرف جنہوں نے آج دنیا میں گلوبلائزیشن کو پروموٹ کیا. اس کے اندر سب سے پہلی چیز جو ہے وہ ہے آج کے دور میں ٹیکنالوجی. ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ نے گلوبلائزیشن میں جو لوگوں کو ایز پرووائڈ کیا ہے, اور جس طرح اکراس دا بارڈر سوچ کو پروموٹ کیا ہے, اور ایک دوسرے کے قریب لے کے آئی ہیں دنیا کو. پرٹیکولرلی جو ایڈوانسمنٹ آیا ہے دو انڈسٹریز میں, اس کے اندر ایک جو آپ کو ایڈوانسمنٹ نظر آتا ہے وہ ایک تو آپ کو نظر آتا ہے آپ کی ٹرانسپورٹ انڈسٹری میں. تو ایک تو آپ کو نظر آتا ہے کس میں جی, ٹرانسپورٹ انڈسٹری میں آپ کو ایک بہت زیادہ چینج نظر آتا ہے. پہلے یہ اس طرح سے نہیں تھا جی, یہ آہستہ آہستہ بڑھتا چلا گیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے آپ کی جو ایڈوانسمنٹ آئی ہے وہ آئی ہے آپ کی انفارمیشن ٹیکنالوجی میں, کہ ورلڈ وائڈ جو ہے ہم ایک دوسرے کے کلچر کے قریب آئے ہیں, باقی چیزوں کی سمجھ آئی ہے ہمیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ورلڈ وائڈ دنیا جو ہے اس میں رد و بدل ہوا ہے, ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ آیا ہے, اور اس کے اندر ایک انفارمیشن ریولوشن ہے جس نے کہ دنیا بھر کے لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کے مزاج کے اوپر ایک سوشل چینج ہے اس کو امپلیمنٹ کیا. تو ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ جو بہرحال اس نے ہمیں ایک دوسرے کے قریب بہت زیادہ لے کر آئے. اس کے بعد جو انٹرنیشنل ٹریڈ ہے اور اس کے اندر جو مزاج میں تبدیلی آئی ہے وہ بہت زیادہ ہے, جس کے اندر آپ یہ کہہ لیجئے کہ گریجولی اگر آپ دیکھیں تو دنیا میں جو ہے وہ آپ یہ گرین لائن دیکھیے گا, یہ گرین لائن جو ہے ڈیولپنگ کنٹریز کی ہے, ٹھیک ہے جی. اور آہستہ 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 کیا ہوا ہے کہ جو ہے پہلے ہم جہاں پہ بھی کھڑے تھے, لیکن ڈیولپنگ کنٹریز کی ایکسپورٹس دیکھیے کیسے بڑھ رہی ہے. تو جیسے جیسے آگے بڑھے انہوں نے کافی زیادہ شیئر لیا ہے
ایکسپورٹس میں، آلدو کہ بلو لائن جو ہے وہ ورلڈ کی لائن ہے، تو ورلڈ کی جو ایوریج لائن ہے اس سے اوپر یہ لائن ہے، اور یہ جو ٹینیور ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے 2010 کے قریب یا 2001 سے آن ورڈ میں نے اس کو پک کیا ہے. تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ یہ جو ٹینیور ہے اس کے اندر 2012 سے آن ورڈ ہم لے کے چلیں تو ہم نے دیکھا ہے کہ ورلڈ کی جو بلو لائن ہے اس سے اوپر ہی ہے ڈیولپنگ کنٹریز جو ایکسپورٹ کر رہے ہیں. اب ظاہر ہے ان کے پاس ایکسپورٹس کرتے ہیں تو ان کے پاس ارننگ زیادہ ہے، پیسہ زیادہ کما رہے ہیں، اس لیے ان کے لوگ جو ان کا معیار زندگی بھی اوپر جا رہا ہے، اور اس لیے آپ دیکھیں گے کہ یہ لوگ امپورٹ بھی جو ہے وہ بھی ورلڈ وائڈ امپورٹ کا زیادہ حصہ امپورٹ بھی کر رہے ہیں. تو بڑا ایکٹیو شیڈ نظر آتا ہے اب ڈیولپنگ کنٹریز کا، ٹھیک ہے جی. جبکہ ڈیولپ کنٹری کی لائن جو ہے براؤن لائن ہے، جو دونوں اعتبار سے آپ کو نیچے نظر آتی ہے کہ ایکسپورٹ میں بھی اتنے ایکٹیو نہیں اور امپورٹ میں بھی اب اتنے ایکٹیو نظر یہ نہیں آتے. تو یہ ایک بڑا چینج آیا ہے دنیا بھر میں کہ نئے پلیئر سامنے آئے ہیں اور بالکل ایک نیا سیناریو سامنے آیا ہے جس کے اندر آپ کہہ سکتے ہیں کہ امپورٹ ایکسپورٹ دونوں چیزوں میں اضافہ ہوا ہے. اور دنیا میں وہ جو سیلف سفیشینسی والا کانسیپٹ ہے وہ کافی حد تک لوگوں نے اب اس کو پیچھے پھینک دیا ہے کہ سب جانتے ہیں کہ کسی 2 یا 4 چیزوں میں اسپیشلائز کرنا زیادہ بیٹر ہے بنسبت اس کے کہ ہر چیز آپ خود بنانے کی کوشش کریں. لیکن اتنا بھی نہیں ہے کہ بالکل آپ ساری دنیا کی چیزیں خود ہی امپورٹ کرتے ہیں. جیسے مسلم کنٹریز میں سعودیہ کو دیکھ لیں، پاکستان کو دیکھ لیں، یہ سب کچھ امپورٹ ہی کرتے جا رہے ہیں. اتنا بھی نہیں ہے، مطلب کچھ تو آپ بنائیں نا، کچھ چیزیں زیادہ بنائیں. آپ کی کوئی لسٹ آف ایکسپورٹ ہو، کوئی 1000 1200 1400 2000 چیزیں ہوں جو ایکسپورٹ ہو رہی ہوں، اور پھر آپ امپورٹ بھی کریں، کوئی مسئلہ نہیں، کمائیں اور خرچ بھی کریں. تو دونوں چیزیں ہونی چاہیے. اب اس کے بعد آ جاتی ہے انٹرنیشنل انویسٹمنٹ، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ. اگر آپ دیکھیں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہم اس کو کہتے ہیں کہ جب کوئی کمپنی یا جب کوئی انڈیویجول ایک ملک سے دوسرے ملک میں جاتا ہے اور وہاں جا کر وہ کوئی کاروبار شروع کرتا ہے، کوئی یونٹ لگاتا ہے یا کوئی پروڈکشن یونٹ لگا دیتا ہے یا وہاں پہ جا کے کوئی بزنس میں انویسٹمنٹ کرتا ہے، ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر ان کی گورنمنٹ انوالو نہیں ہے. انوالو کون ہے جو ایک کنٹری سے دوسرے میں آئے؟ یا تو وہ کوئی انڈیویجول ہے یا وہ کوئی بزنس آرگنائزیشن ہے. تو لہٰذا یا انڈیویجول ہے یا آرگنائزیشن ہے، تو دونوں میں سے کوئی بھی آ کے، فرض کیجیے پاکستان میں آ کے کوئی بھی ملک کے باشندے ہیں، کوریا کے ہیں، جاپان کے ہیں، چائنا کے ہیں، وہ آ کے کوئی فرمز لگاتے ہیں. سی پیک کی مثال لے لیجیے، وہ یہاں آ کے فرمز لگاتے ہیں، کوئی پروڈکشن شروع کرتے ہیں، کوئی فیکٹری لگاتے ہیں. ہم اس کو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کہیں گے، کیونکہ یہاں پہ وہ خود سے کوئی گورنمنٹ انوالو نہیں بلکہ ان کے باشندے آئے جنہوں نے آ کے انویسٹمنٹ شروع کر دی. تو اس کو ہم کہیں گے یہ کیا، یہ ہماری فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے. اب دنیا بھر میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے وہ بڑی ہے، کیونکہ بزنسز جو ہیں وہ ایک خاص لمٹ سے آگے ان کو پوری آزادی حاصل ہے کہ وہ دیکھیں دنیا میں کون سی چیز کہاں پر سستی پروڈیوس ہو سکتی ہے، دنیا میں کون سی چیز کہاں پہ اچھی کوالٹی میں بنائی جا سکتی ہے، تو وہ وہاں جا کے پروڈکشن کر لیں. لہٰذا اس وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا میں جو کمرشل ایکٹیویٹی ہے یا کمرشل انٹرنیشنل بزنس ہے وہ ایک خاص لیول سے زیادہ بڑھا ہے، اور فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میں کافی زیادہ اضافہ ہوا ہے ود دا پیسج آف ٹائم. اس کی وجہ سے ظاہری بات ہے دنیا بھر میں جو فرق آیا وہ یہ ہے کہ پروڈکٹیو انٹرپرائزز بڑی ہیں، جابس بڑی ہیں، اور سورسز آف انکم میں اضافہ ہوا ہے. اس کے اندر آپ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو میں نے انٹینشنلی یہاں پہ جو پکچر پلیس کی تھی وہ آپ دوستوں کے لیے کی تھی، جس کے اندر میں نے چائنا کی پکچر لگائی ہے کہ چائنا میں آپ دیکھیے کہ 2018 میں جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے وہ جو ہے وہ 1000 ملین 1100 ملین ڈالرز کے قریب نظر آتی ہے. ہاں وہ ٹھیک ہے کہ آگے جو ہے تھوڑی کم ہوئی ہے یہاں آ کے، لیکن یہ جاپان سے تو بہت زیادہ ہے، امریکہ سے بھی زیادہ ہے، اور اسی طرح یو کے سے بھی بہت زیادہ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نیو پلیئرز جو آ رہے ہیں وہ بڑا ڈیسیسو رول پلے کریں گے، جس کے اندر نیو پلیئرز کے اندر جو ہے برک کنٹریز کا نام لیا جاتا ہے. برک کنٹریز میں جو ہے وہ 4 ملک آتے ہیں. ایک آپ کا برازیل ہے جی، ایک رشیا ہے، اور ایک جو ہے آپ کا جو ہے وہ چائنا ہے. چائنا تو وہ لیڈنگ میں ان میں، اور انڈیا کا بھی نام شامل ہے. البتہ کرنٹ گورنمنٹ ان کی جو ہے اس کی
पॉलिटिकल स्ट्रेटजीज भी अच्छी नहीं रही, जिसकी वजह से थोड़ा सा लोग जो है इसके फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में बहरहाल जो है वो कमी आ रही है। ठीक है, तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में कमी आ रही है। तो ये एक चीज़ है कि उनका जीडी थोड़ा सा नीचे गया है, लेकिन बाकी दुनिया का भी ऑब्वियसली इस वक्त कोरोना का इफेक्ट है, उसको भी इफेक्ट आया हुआ है, तो ये भी ज़रा थोड़ा सा नज़र आता है। तो ये है हमारा इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट की जो बात कर रहे थे आप। इसके बाद देखिए, जो इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट में मज़ीद अगर आप देखते हैं तो आपको, अगर मैं चाइना की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट दिखाता हूँ, तो ये विद इन द ईयर्स देखिए ग्रो करती चली जा रही है। मैं बिलियन डॉलर्स में इसको देखता हूँ तो ये ग्रो करती चली जा रही है। पर इसके अंदर एक बात जो है वो नज़र आती है कि अगर आप देखें तो जो ऑब्वियसली हमारा जो है वो एक्सटर्नल डेट बर्डन बढ़ रहा है, लेकिन मैं इसको ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि थोड़ा पॉलिटिकल इश्यूज आ जाते हैं। अच्छा, तो हम यहाँ पे बात करते हैं इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट के हवाले से। तो although पाकिस्तान has gone in a very good stage in 2018 तक, बड़ी अच्छी पेस पे गए हम लोग भी, हमने फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को काफ़ी लीड किया है, लेकिन दूसरी तरफ बांग्लादेश भी जो है वो 2018 में अगर आप देखते हैं तो मिलियन डॉलर्स के अंदर 3613 मिलियन डॉलर्स गुड फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, पर्टिकुलरली इनकी गवर्नमेंट इंडस्ट्री के अंदर, पर्टिकुलरली इनकी जो है वो न्यू टेक्नोलॉजीज के अंदर ये जो काम करें उसके अंदर काफ़ी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नज़र आती है। अब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का फ़ायदा इनको क्या हो रहा है? फ़ायदा ये हो रहा है कि इनका जो बैनुल कौमी कर्जे पे इन्हिसार है वो कम होता जा रहा है। तो ये एक बड़ा है कि जहाँ जहाँ पोटेंशियल इकोनॉमीज़ हैं, एनर्जी रिसोर्सेज हैं, जो है वो ट्रेंड वर्कर्स हैं, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट जो है वो बढ़ रही है। अब इसके अंदर एक आ जाती है जहाँ पे आप देखिए कि आउटवर्ड इन्वेस्टमेंट ऑफ चाइना, चाइना जो दूसरे मुल्कों में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो वो देखिए ना सिर्फ उसके यहाँ इन्वेस्टमेंट आ रही है बल्कि वो दूसरे मुल्कों में भी इन्वेस्टमेंट जो है तेज़ी से बढ़ा रहा है। और इसके अंदर पर्टिकुलरली आप सी पैक की एग्जांपल ले लीजिए कि वो किस कदर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो ये नई इन्वायरमेंटल या इंटरनेशनल बिजनेस इन्वायरमेंट है जिसके अंदर बिल्कुल नए प्लेयर आ रहे हैं और जिनके पास इतना सरप्लस है कि वो दूसरी जगह भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इस तरह इंडिया ईरान में इन्वेस्टमेंट काफ़ी कर रहा है और चाइना पाकिस्तान और अफ्रीका में काफ़ी बड़ा पैमाने पे इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो ये आपको यहाँ पे नज़र आएगा, जो मुख्तलिफ फ्लोस नज़र आ रहे हैं। 12 ये डाटा मैंने आपसे शेयर किया। उसके बाद देखिए, जो कम्युनिकेशन के हवाले से तरक्की है उसने भी कोई शक की बात नहीं है। मॉडर्न सैटेलाइट सिस्टम जो है, एडवांस टेक्नोलॉजी ने टेलीफोन से हमें जो है वो बहुत आगे ले गया उठा के, और अब जो है दुनिया भर के जो इन्वेस्टर्स हैं, बिजनेसेस हैं, कारोबारी दुनिया है, वो कनेक्टेड है थ्रू द इंटरनेट एंड कम्युनिकेशन नेटवर्क्स। तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है, बहुत बड़ा काम है कि दुनिया सारी में जो है जितने समुंदर देखते हैं वहाँ फाइबर ऑप्टिक दिख चुकी है। पूरी दुनिया भर में सैटेलाइट्स इतने ज़्यादा हैं। कम्युनिकेशन जो है उन मुल्कों में हो रही है जहाँ पे आप देखिए मिडल ईस्ट कंट्रीज़ हैं, फ्राइडे सैटरडे ये रहते हैं, थर्सडे फ्राइडे ऑफ रहते हैं। अगर आप देखें वेस्ट और यूरोप जो है वो सैटरडे संडे ऑफ रहता है, तो 4 दिन तो तिजारत हो ही नहीं सकती। पीछे रह गए 3 दिन, कौन से? मंडे ट्यूसडे एंड वेडनेसडे। तो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे भी जब इधर रात है उधर दिन है, उधर दिन है तो इधर रात है, लेकिन ये टेक्नोलॉजी है जिसने हमें लाके यहाँ खड़ा कर दिया कि स्टिल वी आर इन कम्युनिकेशन विद ईच अदर। कि आज संडे का दिन है, मैं आपको लेक्चर डिलीवर कर रहा हूँ, ना आपको अपने घर से निकलना पड़ा ना मुझे अपने घर से निकलना पड़ा, और हम कनेक्ट हो गए यहाँ से जो है हम आप मेरी बात सुन रहे हैं। इसी तरह से लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है, रिकॉर्ड होकर आई होप सो फार ये अपलोड हो जाएगा और वहाँ से भी काफ़ी लोग बेनिफिट ले सकेंगे। तो ये सारा टेक्नोलॉजी का कमाल है। इसी तरह बिजनेस वर्ल्ड में भी ये हुआ है। अभी हम एक कल परसों एक मीटिंग कर रहे थे, तो लास्ट नाइट थ्रू आउट द नाइट हम मीटिंग कर रहे थे। एक डेटाबेस थी जिसको देखना था कि वो उसको एक ख़ास पर्पस के लिए एनालिसिस कर रहे थे। तो वो ओवरऑल उसकी टेस्ट बेसिस है, अभी डिप्लॉयमेंट होगी उसकी आगे चल के, उसमें डेवलपमेंट फेज़ में हम हैं इस वक्त। तो काफ़ी ज़्यादा उसमें काम बाकी था, तो थ्रू आउट द नाइट हम बैठे रहे। लेकिन उसके अंदर कई बातें डिस्कस हुई कि उसके कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स हैं जो इंडिया में बने, कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि जो है वो नॉर्वे के बने हुए हैं, और कुछ और वो सारे जो है वो चंद एक डॉलर्स में हम लेते जा रहे हैं, उसे कनेक्ट करते जा रहे हैं और एक बहुत बड़ा सॉफ्टवेयर जो है वो
प्लग इन करते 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 बन गया। अब ये जो है ये सारे का सारा टेक्नोलॉजी का कमाल है, जहाँ से क्या हमें जो चीज़ जहाँ से मिलती है हम कनेक्ट कर लेते हैं, वी गॉट इट अ वेरी गुड रिजल्ट इन द एंड। और पूरी दुनिया जो है, ज़ाहिर है अगर आप मार्केट की डेफिनेशन पढ़ें तो क्या है मार्केट की डेफिनेशन? मार्केट वो जगह है जहाँ पे बेचने और खरीदने वाला राब्ते में है, यानी बायर एंड सेलर आर इन कम्युनिकेशन विद ईच अदर। और इस टेक्नोलॉजी ने क्या किया है कि दुनिया के हर कोने को दूसरे कोने के साथ कनेक्ट कर दिया इन कम्युनिकेशन। और जब वो कम्युनिकेशन बढ़ गई तो पूरी दुनिया की मार्केट एक मार्केट बन गई। यानी यू कैन इन्वेस्ट राइट नाउ इन द न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज वेयर एवर यू वुड लाइक टू बाय द शेयर्स ऑफ, जहाँ से चाहे शेयर्स खरीद सकते हैं, जहाँ से चाहे आप जिस चीज़ में चाहे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो ये जो है ये इस इम्प्रूवमेंट इन द कम्युनिकेशन जिसने पूरी दुनिया की जो तिजारत है, बिजनेस है, उसको एक ग्लोबल ट्रैवल में लाके रख दिया। अब इसके अंदर एक ये भी है कि वक्त के साथ साथ गवर्नमेंट का जो कंट्रोल है वो कम किया गया है। यानी इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट पे बैरियर लगे होते थे, आज भी कुछ मुल्कों में है, मैं ये नहीं कहता कि नहीं है, लेकिन कोई चीज़ लानी है तो आपको कस्टम ड्यूटी देनी पड़ेगी, ले जानी है तो उसके लिए भी कुछ टैक्स रूल्स हैं। लेकिन आज WTO ने यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने इस मामले पे काफ़ी काम किया है और वो कोशिश कर रहे हैं कि दुनिया में जो तिजारत है वो उसके ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो कम से कम होनी शुरू हो जाए। तो वो उसमें काफ़ी हद तक हुआ, पाकिस्तान में भी उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है और हमारी जो इंपोर्ट ड्यूटीज़ हैं उनको कम करवाया है ताकि जो वर्ल्ड रिसोर्सेज हैं वो एक दूसरे के लिए फ़ायदा मंद हो सके। तो ये मॉडर्न जो सिनेरियो है इसके अंदर शायद ये आने वाले दौर में चंद साल मैं शायद ना समझूं, लेकिन फिर भी एक आने वाला दौर होगा जिसके अंदर आप जो चीज़ दुनिया में बनेगी वो कहीं भी बेची जा सकती है, कहीं भी खरीदी जा सकती है। तो रिस्ट्रिक्शंस ऑन इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट जो है कम होती चली जा रही है। उसके बाद एक चीज़ जो है वो आप देखेंगे कि पहल ये समझा गया कि जब वो जो है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया तो एक बात समझ में आती थी कि जो है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में मशीनों ने इंसानों को रिप्लेस कर दिया, मशीनों ने इंसानों को रिप्लेस कर दिया। तो उस वक्त बेरोजगारी बहुत फैल गई, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा फैल गई और एक सवाल पैदा हुआ कि यार ये जो टेक्नोलॉजी है कहीं लोगों को बेकार तो नहीं कर देगी, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि रोजगार ही उनसे छिन जाएगा। लेकिन वक्त के साथ साथ क्या हुआ कि मज़ीद गुड्स की डिमांड बढ़ना शुरू हो गई, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि लोगों ने चीज़ों की डिमांड बढ़ा दी। अब जो चीज़ों की डिमांड बढ़ा दी वो कैसे? देखिए अगर आप देखते हो वो दौर जो कि हमारा दौर है, बड़ा रिवायती सा पुराना सा दौर है, तो उसके अंदर आप देखते हो कि एक मर्द को ही ले लेते हैं, चले हम क्यों बात करें फीमेल्स की, एक मर्द को ही ले लेते हैं। तो मर्द की ज़रूरियात क्या है? मर्द की ज़रूरियात क्या है जी? कि उसके पास उसे नहाने के लिए साबुन चाहिए, एक उसे बालों पे लगाने के लिए कोई क्रीम या ऑयल चाहिए, ठीक है जी। अच्छा, मुंह पे ज़्यादा ज़्यादा वो क्रीम लगा लेगा, बस यही है, ठीक है जी। अब और वो एक रेज़र होता था जिसमें ब्लेड चेंज कर लिया जाए तो काम चल जाता था, तो वो एक रेज़र हो गया और एक शेविंग क्रीम। लेकिन आज अगर आप देखें, हम सिर्फ मर्दों को ही देख लें, औरतों की बात छोड़ें, तो प्रोडक्ट्स की डिमांड कितनी बड़ी है। मिसाल के तौर पे हमें एक शेविंग फोम चाहिए, हमें मल्टीपल ब्लेड्स वाला रेज़र चाहिए, हमें आफ्टर शेव चाहिए, हमें क्लोन चाहिए, हमें ड्यूडेंट चाहिए, परफ्यूम चाहिए, ठीक है जी, फेस वॉश चाहिए, शैम्पू चाहिए। उसके बाद हमें जो है यू सी अगर आप देखें एक एक मर्द का ही आप जो है वो ड्रेसिंग टेबल देखें तो उसके ऊपर एक लिस्ट ऑफ गुड्स पड़ी होती है। तो टेक्नोलॉजी ने पहले लोगों को अनएम्प्लॉयड किया, लेकिन फिर टेक्नोलॉजी ने जीने का एक नया अंदाज सिखाया। वो जो जीने का नया अंदाज सिखाया उसमें हर कमरे में एक टेलीविज़न चाहिए, हर कमरे में हमें जो है वो एक छोटा रेफ्रिजरेटर चाहिए, हर कमरे में हमें एयर कंडीशनर चाहिए, हर कमरे में हमें इक्विप्ड लाइट्स चाहिए। अच्छा, हर कमरे में हमें कंप्यूटर्स, अपने मोबाइल को चार्ज करने के लिए जो है वो कनेक्टर्स चाहिए, स्विचेस चाहिए। तो फिर उसने जितना पहले बेरोजगारी लगता था फैलाई है, उससे आगे चले तो पता चला कि उसने हमें गुड्स की डिमांड बढ़ा दी है। और अब गुड्स की डिमांड इतनी ज़्यादा है कि जो जॉब्स पहले लगता था कम हो गई, अब वो जॉब्स लगता है उससे 4-6 गुना ज़्यादा बढ़ गई। यानी बावजूद इसके कि
آن لائن امیزون آ گیا اور اتنا کچھ ہو گیا، یٹ ڈیٹ لوگوں کا رول جو ہے وہ بڑھتا چلا گیا. تو اس لیے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کنزیومرز ڈیمانڈ بڑی ہے. ہم پہلے کبھی بچپن میں 2 یا 3 سیل گھر لانے ہوتے تھے، 4 وہ بھی کسی ٹوائے میں ڈالے ہوتے تھے بس. باقی یہ اینالوگ واچز ہوتی تھی، یہ چابی والی ہوتی تھی، آٹومیٹک ہوتی تھی. اب آپ دیکھیے کہ اگر آپ شاپنگ کرنے جاتے ہیں، سب سے پہلے آپ کو بڑے اور چھوٹے سیلز کا ایک کمبینیشن چاہیے. اے سی کے ریموٹ میں سیل ڈالنے آپ نے، اس کے ٹی وی کے ریموٹ میں سیل ڈالنے آپ نے، ہر کلاک ہر گھڑی میں سیل ڈالنے آپ نے. تو یو سی ڈیمانڈ بڑی ہے، تو کنزیومر ڈیمانڈ میں بھی بہت اضافہ ہوا ہے. آل دو کہ انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ ہم نے اس بات کو نہیں سمجھا اور اپنے مینوفیکچرنگ کو زیادہ بڑھایا نہیں، لیکن یٹ ایٹ یہ اضافہ تو ہوا ہے. اس کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں کاسٹ کے حوالے سے، کاسٹ کے حوالے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جتنی بھی ورک فورس ہے، معاملات ہیں، ہم نے لیٹر آن جو ہے وہ چیزوں کو لو کاسٹ پروڈکشن پہ چلے گئے اور ماس پروڈکشن کا زمانہ آ گیا. یعنی ہر چیز جو ہے ماس پروڈکشن پہ ہو رہی ہے. ایون چائنا میں روبوٹس جو ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں، اور مجھے تو یہ شک پڑتا ہے کہ شاید آنے والے دور میں یہ جو آپ کے فرنٹ ونڈوز پہ یا فرنٹ ڈیسک پہ بیٹھے ہوئے میل اور فیمیل ہوتی ہیں، شاید یہ بھی روبوٹ ہوں گے. کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں ابھی میرا خیال 4-6 سال پہلے ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا جس کے اندر میں نے دیکھا کہ فرانس کی ایک نیوز کاسٹنگ کمپنی ہے جنہوں نے ایک نیوز کاسٹر پرچیز کی ہے اور وہ روبوٹ ہے. وہ بالکل ہے خبریں پڑھنے میں بالکل ایسے پڑھتی ہیں جیسے کہ ایک لیونگ وومن یا لیونگ لیڈی ہو سکتی ہے. اب دیکھیں، نہ تو اس کا آئی کانٹیکٹ اوور ہونا ہے، نہ اس کو چھینک آنی ہے، نہ اس نے ایکسکیوز می کہنا ہے. اس نے جناب جو ہے ایک خاص پیس کے اوپر ساری خبریں آپ کی پڑھ دی اور وہ پڑھ دیتی. تو جب یہ ماس پروڈکشن میں آئے گا تو یہ بھی چیزیں آنا شروع ہو جائیں گی. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں سستی ہو رہی ہیں، کوالٹیٹیو ہو رہی ہیں، ٹرانسپورٹ کا نیچر بدل رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ سوشل چینجز آ رہے ہیں اور ہمارا معاشرے میں تبدیلیاں آ رہی ہیں. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ انسان کی اہمیت کسی پیمانے پہ کم ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم پوری دنیا کا کام روبوٹس کے سپرد کر دیں تو ان کی پروگرامنگ کے لیے بھی انسانوں کی ضرورت پڑے گی، ان کی کاسٹ کو مینیج کرنے کے لیے پھر بھی انسانوں کی ضرورت پڑے گی. لہٰذا ہیومن امپورٹنس کبھی بھی کم نہیں ہو سکتی، یہ ذہن میں رہنی چاہیے. ہاں البتہ یہ کہ انوائرمنٹل چینجز ضرور آتے ہیں. اب اس کو آگے لے کے چلتے ہیں تو وہ بات دوبارہ آ جاتی ہے کہ کمپیٹیٹو بزنس انوائرمنٹ آ گئی. پہلے کیا جی، جاپنیز جو ہے اپنے ہاں گاڑیاں بیچ رہے ہیں، جرمن اپنے ہاں بیچ رہے ہیں، امریکن اپنے ہاں بیچ رہے ہیں، ہر ایک نے اپنے اپنے برانڈ گرو بنائے ہوئے تھے. جناب جنرل موٹر بہت بڑی موٹر ہے جناب، ادھر سے جناب بی ایم ڈبلیو مرسیڈیز ہے جناب، بڑے لیڈنگ کار مینوفیکچرر ہے نو ڈاؤٹ کی. برطانیہ میں رولز رائز ہے، فراری ہے، جی بہت بڑی گاڑی ہے. تو ہم نے دیکھا کہ جی ہر کسی نے اپنا ایک وہ جو ہے نا، وہ کہتے ہیں اپنے اپنے نعوذ باللہ خدا بنائے ہوئے تھے برانڈس کو. تو لیکن یہ ہے کہ جب آیا گلوبل ولیج کا زمانہ، اب پڑ گیا کمپٹیشن. تو کمپٹیشن سامنے آیا تو پھر پتہ چلا کون کتنے پانی میں. کیونکہ کمپیٹیٹو بزنس انوائرمنٹ میں جنرل موٹرز کا مقابلہ پڑا جیپنیز گاڑیوں کے ساتھ، تو جنرل موٹر کہیں بھی سٹینڈ نہیں کرتی. فورڈ کمپنی جو ہے امریکہ کی، وہ لیسٹ کاسٹ سمجھتے تھے جی، بڑی سستی گاڑیاں بناتی ہے. امریکن نے خود فورڈ کی گاڑیاں چھوڑ کے جیپنیز گاڑیاں خریدی، ٹویوٹا کی اور ہونڈا کی. اور پھر اس کے بعد جاپنیز نے آ کے پچھلے 10 سال میں جو بڑا بریک تھرو کیا ہے کہ پہلے تو انہوں نے ان یورپین مینوفیکچررز کو ٹف ٹائم دیا. اب انہوں نے ایک لیکسس نام سے، ٹویوٹا نے اپنا ایک سب برانڈ بنایا لیکسس کے نام سے، اور اس میں جو گاڑیاں بنائی ہیں وہ اس لیے بنائی کہ مرسیڈیز اور بی ایم ڈبلیو کے ساتھ بھی ذرا دو دو ہاتھ کرتی ہے. اور نتیجہ یہ ہوا کہ مرسیڈیز اور بی ایم ڈبلیو جو ہے اس کو کافی حد تک ریپلیس کر دیا لیکسس نے. آپ ذرا انٹرنیشنل انوائرمنٹ کو دیکھیے جا، اس قدر لگزریس گاڑی بنائی ہے، اس قدر بہترین فیچر انہوں نے انٹروڈیوس کرائے. تو کہنے کا مطلب یہ ہوگا کہ کمپیٹیٹو بزنس انوائرمنٹ ہے کہ کون سستا بنائے گا اور کون بہتر بنا کے دنیا میں آئے گا. تو مقابلہ جو ہے ٹف ہو گیا. اب گلوبل پلیئر بدل گئے، گلوبل پلیئرز بدلنا شروع ہو گئے. جو آئی بی ایم ہے اسے اپنا جو ہے وہ پلانٹ نہیں سنبھالا جا سکا، ان کا انوائرمنٹ مس ریڈنگ ہو گئی تھی. اس کی اسٹریٹجی میں آگے چلوں گا تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ کیا مس ریڈنگ کر گئے تھے اور اس کی وجہ سے لینووو کو بیچنا پڑا تھا اپنا پلانٹ. اور لینووو نے پہلے آئی بی ایم برانڈ کے ساتھ ہی کام کیا کیونکہ وہ
ان کے ساتھ معاہدہ تھا، اور اب لینوو ڈیوائسز ساری کی ساری لینوو کے نام سے چلتی ہیں، اور ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو توشیبا ہے، ایچ پی ہے، ڈیل ہے، اور پرٹیکولرلی جو ہے آئی بی ایم کے اپنے جو سب برانڈز ہیں اس کے بھی زیادہ اس کی ڈیمانڈ ہے. تو لینوو از انڈر ٹاپ ناؤ. انہوں نے بہت اچھے پروڈکٹس بنائے ہیں، اور میں جو اس وقت جو آپ کو لیکچر دے رہا ہوں تو میرے سامنے ایک مشین ایچ پی کی پڑی ہے، توشیبا کی مشین میں نے یوز کی ہے چند ماہ پہلے، اور ڈیل کی مشین جو ہے وہ میں اپنے ریڈنگ روم میں رکھتا ہوں، ایک پڑی ہوئی ہے وہاں پہ. لیکن جس سے میں لیکچر دے رہا ہوں یہ لینوو کی ڈیوائس ہے، اور یہ ڈیوائس جو ہے یہ کوئی ماڈرن ڈیوائس نہیں، اچھی خاصی پرانی ڈیوائس میں ہے، یہ 3rd جنریشن کمپیوٹر ہے. تو یہ آپ یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس قدر لیٹسٹ انہوں نے ورک کیا ہے اور کتنا ماڈرن ہے، آسانی ہمیں پرووائڈ کی ہے، کنوینئنٹ ہے کہ میں ایک اسکرین کے اوپر ایک پین سے لکھ رہا ہوں جو چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں. تو یہ ساری کی ساری انوائرمنٹ جو کمپیٹیٹیو انوائرمنٹ آئی ہے، جس کے اندر دیکھتے ہیں کون اچھا بناتا ہے اور کون سستا بناتا ہے، یہ چیز آ جاتی ہے. اب آگے آ جاتے ہیں. اب ٹرانسپورٹ ٹیکنالوجی تھوڑا سا ذکر شروع میں آیا تھا، لیکن اب ذرا دوبارہ سے اس کا ذکر آئے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹرانسپورٹ ٹیکنالوجی میں آپ گلوبل ڈرائیورز کو دیکھتے ہیں تو یہاں میرے نزدیک جو ہے نا دنیا میں 3 بڑے اچیومنٹس ہوئے ہیں. یعنی میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے علاوہ بات کر رہا ہوں اگر، تو 3 بڑے اچیومنٹس میرے نزدیک ہیں. ایک تو بوئنگ 777 نام سنا ہوگا. دیکھیں میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں اس طیارے کے بارے میں، کہ اگر ہم ایک ریلوے کے کوچ میں ایک کیبن میں اندازہ ہے میرا کہ 60 لوگ بٹھا سکتے ہیں ایزیلی. 60 لوگ ریلوے کی ایک کوچ میں بیٹھتے ہیں 60 کے لیے. اگر 1000 پیسنجر بٹھانا ہو، 1000 پیسنجر ہم نے بٹھانا ہو تو وی ریکوائر ایٹ لیسٹ 14 کیبن ہمیں چاہیے. ٹھیک ہے جی. تو ہمیں تقریباً 16 یا 18 کوچز چاہیے. سوری، اس کے اندر کم از کم 2 جنریٹر کے ڈبے ہوئیں گے، ایک انجن ہوگا، اور ایک جو ہے وہ گارڈ کا کمرہ کا بھی ہے جی، وہ ایک علیحدہ سے کوچ لگی ہوگی ساتھ. تو یہ تقریباً جناب 20 سے 22 ڈبوں کی بڑی ٹرین بنے گی، اور یہ اتنی بڑی ٹرین ہوگی کہ جب یہ چلے گی لاہور سے تو اٹ ول یو سی دیٹ کہ کم از کم 1/4 آف دا کلومیٹر سے اس کی ساؤنڈ اور آواز سنی جا سکے گی. اتنی بڑی ٹرین ہوگی. اور اگر یہ کسی پھاٹک سے گزرے تو اچھا خاصا ہمیں ویٹ کرنا پڑے گا. 22 ڈبے آہستہ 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 سے گزرے. تو یو سی اتنی بڑی ٹرین ہے جس میں 1000 بندہ بیٹھے گا. اور یہاں پہ بوئنگ 7 سے آپ کہیں گے سر آپ تو بوئنگ کی بات کر رہے تھے، ٹرین آ گئی. تو میں وہی کہنے والا ہوں کہ بوئنگ میں 1000 پیسنجر ود سامان کے بٹھا دیا. 1000 پیسنجر ود لگیج سٹنگ ان سائڈ دا ایئرپلین. اڑنے والی ٹرین. تو اڑنے والی ٹرین بنا دی نا جی آپ نے. تو یہ ہے جناب کمال، جس کی وجہ سے ٹرانسپورٹ انڈسٹری میں ایک ریولوشن آیا کہ ہمارے پاس پہلے زمین پہ چڑھنے والی ٹرین تھی، اب اڑنے والی ٹرین بھی آ گئی. دس از کالڈ بوئنگ جیٹ، جو کہ آج کا کمال. اچھا، یہ تجربہ ایویں کامیاب نہیں ہو گیا. یہ تجربہ جو ہے اس طرح سے ہوا کہ بوئنگ کمپنی نے تو اس کو ڈیزائن کیا، لیکن ان کو رولز رائس موٹرز کمپنی انگلینڈ نے بڑی سپورٹ کی. انہوں نے اس کو انجن بنا کے دیا، جس کی وجہ سے اس کا موسٹ ریلائبل انجن ہے، اور آئی تھنک اس کے ساتھ 4 انجن لگاتے ہیں وہ لوگ. تو بہرحال اینی تو ایک بڑا کمال. اس کے بعد شپنگ میں، شپس میں بہت بڑا کمال ہوا ہے. شپس میں کمال یہ ہوا ہے کہ اتنے بڑے بڑے شپ ہیں کہ ہمارا کوئی گاؤں کا نام لے لینا، چھوٹا سا گاؤں ہے کوٹ رادھا کشن لے لیں، کوٹ رادھا کشن سے بڑا شپ، یعنی چلتا ہوا گاؤں، چلتا ہوا شہر، مینس فلوٹنگ کرتا ہوا شہر کہہ لیجیے. اتنے بڑے بڑے شپ ہیں، ان کے اندر پتہ نہیں کتنا کنٹینر آ جاتا ہے اور کیا کچھ آ جاتا ہے. سو بگ سائز آف دا شپس. یہ دوسرا میرے نزدیک انوویشن ہے ٹرانسپورٹ انڈسٹری میں. ایک بوئنگ جیٹ ہے اور ایک یہ. اب جو تیسرا ہے وہ ہے کنٹینرائزیشن. آپ کہیں گے سر کنٹینر تو عام سی چیز ہے، آپ کنٹینرائزیشن کو اچیومنٹ کیسے کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ذرا آپ حالات سے ذات چلیں گے تو پھر آپ کو بات سمجھ آئے گی کہ کتنی بڑی اچیومنٹ ہے. دیکھیں ہم تیل کیسے لا رہے تھے، ایک وہ لکڑی کا گول سا ڈرم ہوتا تھا، اس کو بیرل کہتے تھے، وہیں سے تو بیرل کی ٹرم چلی. اس کے اندر کروڈ آئل آتا،
آپ ایک ڈرم کے اوپر دوسرا ڈرم تیسرا رکھ لیں گے زیادہ زیادہ. اسی طرح پٹسن کی بوریاں یہ جو ہوتی تھی نا، پٹسن جو بنگلہ دیش میں بہت زیادہ ہوتی ہے، اب اس کی بوریاں ہوتی تھی، اس میں آپ کنو ڈال لیں، موسمی ڈال لیں، سیب ڈال لیں، اس کے اندر پھل رکھے جاتے تھے، اور وہ بوریاں ایک دوسرے کے اوپر جب رکھتے تھے تو نیچے والے کنو جو ہے وہ بیچارے وزن سے پھٹ جاتے تھے، اور وہ جوس بیچاروں کا جو ہے وہ کنٹینر وہ پورے اس کے شپ کے اندر بہہ رہا. برے حالات، مچھلی کی اسمیل اور جناب، تو اس طرح کی سچویشن. کنٹینر کیا چیز ہے؟ کنٹینر ایک ایسا ڈبہ بنا دیا جس کے اوپر کالم بیم سسٹم ہے. کالم بیم سسٹم یعنی اس کے اپنے پلر ہیں، اس کے اپنے بیم ہیں. آپ ایک کنٹینر کے اوپر دوسرا رکھو، دوسرے کے اوپر تیسرا، تیسرے کے اوپر چوتھا، چوتھے پانچواں، آپ 20 کنٹینر ایک دوسرے کے اوپر جوڑ دو، وہ 20 منزلہ بلڈنگ بن جائے گی. اور اوپر 19 کنٹینر ہونے کے باوجود نیچے والے کنٹینر کا دروازہ کھولیں اور اس میں سے جو چاہیے نکالیں. اور وہ کنٹینر آپ کمپنی کو دیں کہ لو جی یہ آپ کا روم ہے، اس کے اندر جس طرح چیزیں رکھنی ہے رکھو. اور وہ جو روم ہے اس کو پہلے ایک ٹرک کے اوپر رکھ کے وہاں شپ یارڈ میں لے جائیں گے، شپ یارڈ کے اوپر ایک کرین پکڑے گا اس کو، اور سیدھا پکڑ کے ویسے ہی جا کے شرافت سے اس کو سیدھا ہی رکھ دے گا. اسی طرح وہاں ایک دوسرے ملک میں پہنچ جائے گا، اور ٹرانسپورٹ ہوتا ہوا اس کمپنی کو ملے گا، اور وہ اپنا کنٹینر کھولے اور مال لے لے. جتنی مرضی فریجائل چیزیں ہوں، جیسے مرضی آپ رکھی ہوں، وہ آپ کی جس طرح آپ نے رکھی ہیں وہ ویسے ہی پہنچ جائے گی. یہ ہے کالم بیم سسٹم. آپ دیکھیں جہاں کہیں سڑک بن رہی ہوتی ہے، اکثر اوقات آپ کمرے نہیں بناتے، پرانے گھسے ہوئے لا کے کنٹینر رکھ دیتے کہ لو جی یہاں پہ انجینئر بیٹھ کے اپنی پلاننگ کر رہے ہیں، اور وہ پھر بھی اتنے مضبوط ہوتے ہیں کہ قابو بھی کر لیتے ہیں. تو یہ میرے نزدیک آئی ٹی کے علاوہ یہ 3 بڑے کام ہوئے. اڑنے والی ٹرین بن گئی، بوئنگ جیٹ بن گیا، اور بڑے بڑے شپ اور نیول موومنٹ بن گئی. اور اس کے بعد کنٹینرائزیشن، اور کنٹینرائزیشن میں جو ہے وہ بڑے بڑے کنٹینر ہیں، وہ ایک بنے بنائے روم ہے، اس میں اپنی چیزیں لگائیں، اور ایک کے اوپر دوسرا، دوسرے کے اوپر تیسرا رکھتے جائیں. اور جناب یہ جو ہے اچیومنٹ ہے بہت بڑی. اب اس کے بعد آپ آ جاتے ہیں نیول موومنٹ جو ہے اس کے اندر کیوں رکھی. اس کی وجہ یہ کہ آپ جانتے ہیں کہ سمندر جو ہے وہ سمندری ڈاکوں اور پتہ نہیں کون کون سی لوگوں کی ماج گاتی، لیکن نیول موومنٹ نے اب اس کو سیف جرنی میں بھی کنورٹ کیا ہے. تو یہ بھی ایک موومنٹ. اب اس کے اندر جو آپ میرے سے پوچھیں گے کہ نئے پلیئرز نظر آتے ہیں، جی اس کے اندر نئے پلیئرز ہمیں بہت زیادہ نظر آئیں گے. مثال کے طور پہ ہم یہاں سے دیکھتے ہیں، دیکھیں یونائٹڈ اسٹیٹ جو ہے 1963 میں جو ہے پوری دنیا کی تجارت کا 40% ہینڈل کر رہا تھا. ٹھیک ہے جی. اور یونائٹڈ اسٹیٹ کہتا ہے کہ ہم نے 63 سے لے کے سن 1963 سے 1963 سے لے کے 2008 تک اپنی جو ایکسپورٹ ہیں وہ کئی گنا بڑھا دی ہیں، لیکن کئی گنا بڑھانے کے باوجود آج اس کا شیئر جو ہے وہ کیا ہے 9.3% ہے 2008 میں. یعنی چیزیں زیادہ بڑھانے کے باوجود اس کا جو دنیا بھر کی ایکسپورٹ میں شیئر ہے وہ ریڈیوس ہوتا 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 9.3% ہے. تو آپ اندازہ کر لیجئے کہ دنیا کی تجارت میں یا ورلڈ وائڈ گلوبل بزنس میں کیا فرق آیا ہوگا. یعنی یہ ملکوں نے اپنی طرف سے زیادہ چیزیں ایکسپورٹ کی ہیں، لیکن دنیا میں تجارت اتنی تیزی سے بڑھی اور اس کا حجم اتنا بڑا کہ اس کے شیئر ریڈیوس، یعنی اوورآل ریشو میں اس کا شیئر کم ہوتا چلا گیا. جرمنی نے سسٹین کیا 9.7 پہ تھا، اب شاید 7 پہ چلا گیا ہوا ہے، تو 7.8 پہ یہ سٹے کر گیا 63 سے لے کے 2008. فرانس کو دیکھ لیجئے، فرانس کا شیئر آپ کو آدھا نظر آ رہا ہے. اور چائنا جو کہ سن 1963 میں کہیں نظر ہی نہیں آتا تھا، وہ 2008 میں تقریباً امریکن شیئر جتنا شیئر لے چکا تھا، اور اب تو اس سے بہت زیادہ آگے جا چکا ہے. تو یہ نئے پلیئر آنے شروع ہو گئے. اب یہ بالکل ڈیفرنٹ سینیریو آ گیا آپ کے سامنے کہ نیو پلیئر جو ہے وہ آنے شروع ہو گئے. تو یہ ہیں جو گلوبل ڈرائیورز آف چینج ہیں جنہوں نے انٹرنیشنل بزنس کو چینج کیا ہے. تو آج میں اس کو یہیں تک رکھوں گا. آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. سنڈے کا دن ہے، آپ بے شک رینک کر دیجئے آج کے میرے اس لیکچر کو، اور میں اس کو سم اپ کرنا چاہوں گا انشاءاللہ. اور اب ہم ملیں گے تھرسڈے کو، تو اس ٹاپک کو مزید ایکسٹینڈ کریں گے. آج کا میرا زیادہ وقت لگ گیا آپ کو اس کی بیس بنانے میں کہ اس وقت سچویشن کیا ہوئی. تو آئی ایم واچنگ ان دا کمنٹس باکس، پلیز ریڈ ٹوڈیز لیکچر کہ آپ کو کتنا سمجھ آیا ہے. ہمارے ساتھ 2 بچے موجود ہیں اس وقت جو لیکچر سن رہے ہیں. اس کے اندر جناب جو بچے ہیں اس کے اندر خاور یعقوب ہے، کونین سید ہے، مہاد شاہد ہیں، آمنہ ظفر ہے. آمنہ ظفر بیٹی تو ریگولر ہے اپنے لیکچر سننے میں. اسی طرح جو ہے
عثمان شیخ عثمان ہے، از اے ویری ریگولر اسٹوڈنٹ، اور میاں ارسلان ہے، ملک عبداللہ ہے، تو یہ تمام بچے ہیں، تو ان کے یہاں یقیناً تو خاور یعقوب کہہ رہے ہیں اٹس ویری گڈ، اینڈ اسامہ کہہ رہے ہیں ایکسیلنٹ، شیخ عثمان کہہ رہے ہیں اٹس گڈ، کونین سید کہہ رہے ہیں اٹس فیبولس اینڈ اٹ کین بی یوز پلیز فار اسٹینڈ اکوموڈیشن اسٹریٹجی اگین یس یس وائی ناٹ، میں بالکل کہہ سکتا ہوں، یہ بات بڑی چھوٹی سی ہے۔ منصور انصاری اس کو ایکسیلنٹ کہہ رہے ہیں، اور بیان مجید کہہ رہے ہیں اٹس اے ویری انٹرسٹنگ لیکچر، اور پھر انہوں نے کہا اٹ واز ایزی لیکچر ٹوڈے، آج کا لیکچر 110% سمجھ آیا ہے اور لیکچر بڑا آسان تھا۔ ویسے لوگ کہتے ہیں کہ آسان نہیں ہے، اگر آپ آسان کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے الحمدللہ میں نے کافی محنت کی ہے، اور آپ لوگوں نے بھی اس کو سمجھنے میں میرے ساتھ پوری تنگدہی کے ساتھ ہوئی، تنگدہی پوری جستجو کے ساتھ، پوری اپنی ایفرٹ کے ساتھ جو ہے اس کو سنا ہے۔ اب جو بچہ اکوموڈیشن اسٹریٹجی کی بات کر رہا تھا، یہ ہے ہمارے بچے ہیں، ہماری بلکہ بیٹی ہے ہماری آمنہ، یہ کہہ رہی ہیں جناب کہ اکوموڈیشن اسٹریٹجی، میں یہ بتا رہا تھا ایکچولی کہ جو جوائنٹ اسٹاک کمپنیز ہوتی ہیں اکثر اوقات یہ کچھ ان ایتھیکل کر بیٹھتی ہیں، جیسے مونوپلی کریٹ کری، پرائسز بڑھا دی، گورنمنٹ کی جب نظر پڑی کہ یار ان کی کھچائی ہونی چاہیے، انہیں کہیں سے خبر مل گئی کہ گورنمنٹ ان کے خلاف ایکشن کرنے والی ہے، تو وہ فوری طور پہ جائے پرائس بڑھانے کو انہوں نے کم کر دی، اور کم کر کے کچھ عرصہ خاموشی سے کاروبار کرتے رہے تاکہ گورنمنٹ کی نظر سے بچ جائیں، اس کو ہم کہتے ہیں اکوموڈیشن اسٹریٹجی۔ سو ہوپ آپ کو سمجھ آئی ہوگی، اس کے بعد ہم لیکچر وائنڈ اپ کرتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویک ملیں گے آپ کے ساتھ، اور نیکسٹ ویک ہم اس ٹاپک کو مزید جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ سو تھینک یو ویری مچ فار یور انٹرسٹ اینڈ یور جوائننگ، اللہ حافظ۔